الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله وقال تعالى أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب. وقال تعالى وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله ويمكرون ويمكر الله ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے ایمان والو، ایمان لاؤ. یا ایہا الذین آمنوا آمنوا. یعنی جو لوگ ایمان والے ہیں وہ اپنے ایمان و یقین کو اور بڑھائیں اور بڑھائیں، بڑھاتے چلے جائیں، مسلسل اپنے ایمان و یقین کو بڑھاتے رہنے کی محنت کریں، ایمان کی اپنی موجودہ سطح کو کافی نہ سمجھیں. ایمان جو بنتا ہے تو وہ امتحانات اور آزمائشوں کے درمیان بنتا ہے. صحابہ کرام کی جو تربیت ہوئی تھی قرآن مجید کے ذریعے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قدم قدم پر نصیحتوں، تعلیمات اور تربیت کے ذریعے، تو وہ ایسا نہیں ہوتا تھا کہ کوئی ماہانہ اجتماع مسجد نبوی میں ہوتا ہو اور صحابہ کرام بڑے آرام سے پرسکون حالات میں سفر کر کے مدینہ کے چاروں طرف سے مسجد نبوی میں جمع ہو جاتے ہیں اور وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خانقاہی مجلس کی طرح ان کے سامنے بیان فرما دیتے ہیں.
اور کچھ ذکر وظیفہ بتا دیتے ہوں، دعا کرا دیتے ہوں، صحابہ کا مجمع توبہ کر لیتا ہو، دعا میں رو لیتا ہوں، اس کے بعد پھر جا کر اپنے مشغلوں میں لگ جاتا ہوں، اور پھر جب اگلے مہینے کا اجتماع کا دن آتا ہو پھر آ جاتے ہیں. کسی نبی کی امت کے کسی فرد کا ایمان اس طرح نہیں بنا. ایسا بھی نہیں ہوتا تھا کہ جب قرآن مجید کی کوئی نئی آیت اترتی ہو، صحابہ کو حضور بلا لیتے ہوں اور ان کے سامنے اس قرآن کی آیت کا درس دے دیتے ہوں، اور صحابہ میں اعلان ہو جاتا ہو کہ آج مسجد نبوی میں اللہ کے رسول درس قرآن دیں گے، اور صحابہ آ کر اس حضور کے درس قرآن کو سنتے ہوں، اور حضور قرآن مجید کی آیات کی نکات تشریح کرتے ہوں، اس کے نقطے بیان کرتے ہوں، اور صحابہ کی معلومات میں اضافہ ہوتا ہو، علم میں اضافہ ہوتا ہو، ایمان میں اضافہ ہوتا ہو، اور وہ قرآن کی فہم کی نئی دولت لے کر اپنے اپنے گھروں اور کاروباروں میں واپس چلے جاتے. ایسا نہیں ہوتا. تربیت جو ہوئی ہے وہ تماشائیوں کی نہیں ہوئی، سپاہیوں کی ہوئی. تربیت مقابلے کے میدان میں ہوئی، قربانیوں کے درمیان ہوئی، مخالفتوں کے درمیان ہوئی، سازشوں کے درمیان ہوئی. علماء عام طور پر ایک لفظ جانتے ہیں، اسباب نزول. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ آیت جو اتری یہ اصل میں فلاں واقع کی وجہ سے اتری، وہ واقعہ اس آیت کے اترنے کا سبب بنا. حالانکہ حقیقتاً بات الٹی ہے، واقعہ قرآن مجید کے اللہ کے کلام کے اترنے کا سبب نہیں بنتا تھا، بلکہ وہ آیت جو اترتی تھی، وہ جو آیت اترنے والی تھی، جو ہدایت اللہ کو دینی تھی، وہ ہدایت اس واقعے کے رونما کرنے کا سبب ہوتا تھا. چونکہ انسان کی ایک فطرت ہے کہ اگر کسی واقعے کے حالات کے پس منظر میں کوئی بات کہی جاتی ہے اور ان حالات کے درمیان مشغول انسان سے، ان پریشانیوں میں مبتلا انسان سے، ان مشکلات میں گھرے ہوئے آدمی سے یا گروہ سے کوئی بات کہہ دی جائے، اور تو اس کی سمجھ میں فوراً آ جاتا ہے کہ اس ہدایت کا یہ مطلب ہے. بہت سے لوگ یہاں، چونکہ ماشاء اللہ اچھی تعداد میں علماء نظر آ رہے ہیں، بہت سے لوگ اس عاجز سے پوچھتے ہیں اور بھی بہت سے علماء سے پوچھتے ہوں گے کہ تفسیر کی کون سی کتابوں کا مطالعہ کیا جائے. بہت سے لوگ پوچھتے ہیں، بہت سے طلبا پوچھتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں جن لوگوں کے لیے اس سوال کا جواب دینا نسبتاً کچھ آسان ہوگا ان میں سے یہ بندہ بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ مشکل سوال مجھ سے کبھی کوئی کرتا نہیں، کر ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ کتاب کے مطالعے سے قرآن کبھی سمجھ میں نہیں آ سکتا. صرف تفسیر کی کتابوں کے مطالعے سے قرآن کبھی سمجھ میں نہیں آ سکتا. ایک مثال سے سمجھیں اس بات. دو ٹیمیں
فٹ بال کا میچ کھیل رہی ہیں اور دونوں ٹیموں کے کوچ وہ باہر بیٹھے ہوئے اپنی اپنی پورا میچ غور سے دیکھ رہے ہیں اور ہر کوچ کی گہری نظر ہے اپنی ٹیم کے ایک ایک کھلاڑی پر کہ کہیں کوئی غلطی تو نہیں کر رہا ہے وہ. اور اگر کسی ٹیم کا کوچ یہ محسوس کرتا ہے کہ میری ٹیم کا فلاں کھلاڑی ذرا یہ غلطی ہو رہی ہے اس سے اور اگر یہ دوبارہ ہوئی تبارہ ہوئی تو میری ٹیم پر گول پڑ جائے گا, تو وہ کیا کرتا ہے کوچ؟ وہ کرتا یہ ہے کہ پانی کے گلاس کے بہانے سے اس کھلاڑی کے پاس ایک ہدایت بھیجتا ہے, ایک حکم, ایک انسٹرکشن بھیجتا ہے. باہر بیٹھے ہوئے تماشائی اور ٹی وی پر میچ دیکھنے والے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ پانی کا گلاس گیا ہے اس کھلاڑی کے لیے, اس کو پیاس لگ گئی ہوگی, صبح انڈے زیادہ کھا لیے ہوں گے, لیکن وہ پانی کا گلاس تو بہانہ ہوتا ہے, وہ تو ایک ہدایت ہوتی ہے اور وہ ہدایت ایک لفظ میں ہوتی ہے, دو لفظوں میں ہوتی ہے. وہ صرف اتنا کہلاتا ہے وہ جو ہدایت ہوتی ہے وہ لمبی چوڑی نہیں ہوتی, ایک لفظ دو لفظ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر وہ کوچ یہ کہلاتا ہے کہ بھئی ذرا لیفٹ ان کو چیک کیے رہنا بس. اب یہاں جو اللہ والے بیٹھے ہیں وہ تو نہیں سمجھے ہوں گے کہ لیفٹ ان کو چیک کیے رہنے کا یہ کیا مطلب ہے, حضرت اتنی مشکل زبان کیوں بولتے ہیں؟ اور جو کھلاڑی بیٹھے ہیں وہ سمجھ گئے. اب وہ فٹ بال کا پلیئر فوراً سمجھ جاتا ہے کہ لیفٹ ان کو چیک کیے رہنے کا کیا مطلب. لیکن کوئی بہت بڑے علامہ, شیخ الحدیث, وائس چانسلر, پروفیسر, شیکسپیئر کی شاعری کے ماہر, انگریزی ادب کے پروفیسر کوئی بیٹھے ہوں مگر فٹ بال انہوں نے کبھی نہ کھیلا, تو وہ جب ان کے سامنے یہ روایت آئے گی صحیح سند کے ساتھ کہ کوچ نے کہلایا تھا کہ لیفٹ ان کو چیک کیے رہنا, تو ان پروفیسر صاحب کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ لیفٹ ان کو چیک کیے رہنا اس ہدایت کا کیا مطلب. تو پھر وہ ڈکشنری کھولیں گے اور ترجمہ پڑھیں گے کہ لیفٹ کی معنی بائیں, ان معنی اندر, تو بائیں طرف اندر کو چیک کیے رہنا. اب وہ اس میں اپنی ذہانت سے کام لیں گے اور کہیں گے دیکھو بھائی یہ جملہ اگر کسی پتنگ والے سے کہا گیا جو پتنگ اڑا رہا تھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی پتنگ کا بایاں کونا ایک طرف کو جھک رہا ہے, تو ذرا پتنگ واپس لاؤ, کمان ٹھیک کرو اس کی. آپ میں سے جو پتنگ باز رہے ہوں گے اور ہو سکتا ہے اب بھی ہوں وہ سمجھ گئے ہوں گے. میں جانتا ہوں 70 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, یہ کوئی یوں ہی تھوڑی کہا گیا, تجربوں کے بعد کہا گیا. اگر یہ جملہ لیفٹ ان کو چیک کیے رہنا یہ کسی سبزی بیچنے والے ٹھیلے پر سبزی بیچنے والے سے کہا گیا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ٹھیلے کا جو بایاں ٹائر ہے وہ اس میں ہوا کم ہے تو لیفٹ ان کو چیک کیے رہے. اور اگر یہ پائلٹ سے کہا گیا ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جہاز کا جو بایاں بازو ہے, پر ہے, ونگ ہے, اس میں کچھ گڑبڑ ہے, دیکھو اس کو. اگر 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 اگر, اور یہیں سے اقوال بنتے ہیں. لیکن یہ فٹ بال کا جو پلیئر ہے جو میدان میں کھیل رہا ہے اس کے سامنے کسی دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں قول کی ضرورت ہی نہیں.
کوئی گنجائش ہی نہیں، نہ اس کو ڈکشنری دیکھنے کی ضرورت، نہ اس کو کوئی انگریزی زبان کے ترجمے کی ضرورت. سمجھ گیا لیفٹیننٹ کو چیک گرانے کا کیا مطلب ہے کہ مخالف ٹیم کا جو پلیئر لیفٹیننٹ پوزیشن پر کھیلتا ہے اور وہ جو موو بناتا ہے، اٹیک کرتا ہے، بال لے کر آگے بڑھتا ہے، تو وہ خطرناک ہے اس کا حملہ. اگر وہ آگے بڑھ گیا، اس کو وہیں پر نہیں روکا گیا اور وہ اس نے ہاف لائن کراس کر دی اور وہ پھر ڈی میں گھس گیا، تو پھر تو پینلٹی اسٹروک پڑنا ہی پڑنا ہے، پھر کون بچائے گا اسے؟ وہ فوراً سمجھ جائے گا، اس کو کسی تفسیر کی کتاب کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ لیفٹیننٹ کو چیک کیے رہنے کا کیا مطلب ہے. ہمارے درمیان، ہمارے اور صحابہ کے فہم قرآن کے درمیان یہی فرق ہے. صحابہ بالکل اسی طرح میدان میں تھے جس طرح فٹ بال کی ٹیم ہے میدان. وہ نفس سے لڑائی کے میدان میں بھی تھے، وہ نادان رشتہ داروں سے بھی ان کو مخالفتیں جھیلنی پڑ رہی تھیں، ان کو منافقین کی طرف سے بھی سازشوں کا سامنا تھا، ان کو مشرکین کی طرف سے بھی سازشوں کا سامنا تھا. یہود، نصارہ، مشرکین، اللہ اکبر، طرح قدم روز، ہر صبح نئی آزمائش، ہر شام نیا میدان، نیا مقابلہ. اور انہی حالات کے درمیان قرآن کی آیات اترتی تھیں، انہی حالات سے مقابلے کی ترکیب سکھانے کے لیے. تو ان کو کسی تفسیر کی کتاب کی ضرورت ہی نہیں تھی، فوراً سمجھ جاتے تھے. سخت مشکلات میں وہ گھرے ہوتے تھے، فاقے بھی ہیں، قید بھی ہیں، گرفتاریاں بھی ہیں، ظلم بھی ہے، قتل بھی ہے، اپنے اور پرائے سب سازشیں کر رہے ہیں. اس وقت آیت اترتی ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. اے ایمان والوں، صبر اور نماز سے مدد لو. تو انہیں کچھ نہیں، ان کو کسی کتاب کو دیکھنے کی ضرورت نہیں تھی، نہ اللہ کے رسول کو اس کی تفسیر پر کوئی درس دینے کی ضرورت تھی. وہ فوراً سمجھ جاتے تھے کہ ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم کو ایک صفت چاہیے اور ایک عمل چاہیے. صفت، ایک صفت اور ایک عمل. صفت ہے صبر کی، عمل ہے صلاۃ کا. جمعوں استعینوا بالصبر، ہمت کے ساتھ برداشت کرنے کے ذریعے مدد حاصل کرو، برداشت کرو، جمے رہو. اور اس جمے رہنے اور برداشت کرنے کی صفت حاصل کرنے کے لیے خوب جی لگا کر اللہ کے لیے نمازیں پڑھو، تو تمہارے اندر ایک ہمت پیدا ہوگی، استقامت پیدا ہوگی. سمجھ جاتے تھے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ واقعات سبب نہیں ہوتے تھے، بلکہ اللہ تعالیٰ کوئی ہدایت دینا چاہتے تھے امت کو اور قیامت تک آنے والی امت کو. تو اس واقعے کے، اس ہدایت کے حساب سے، اس کی مناسبت سے ایسے حالات بناتے تھے اللہ تعالیٰ، کیونکہ حالات بھی تو بنانے والے اللہ ہی ہیں، ہدایات دینے والے بھی اللہ، رہنمائی کرنے والے بھی اللہ، اور حالات کے پیدا کرنے والے بھی اللہ. تو حالات سبب نزول نہیں ہیں، اصل تو یہ ہے کہ اللہ کو کچھ سکھانا ہے، اور سکھانے کے لیے حالات میں اگر سکھائیں گے تو بڑی جلدی سمجھ میں آئے گا. کیونکہ صحابہ حالات کے درمیان قرآن کی آیتوں کو لیتے تھے تو فوراً سمجھ میں آتا تھا. ہم حالات سے بالکل دور ہیں، بالکل دور ہیں، اس لیے ہماری سمجھ میں قرآن نہیں آتا. جب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ قرآن کو کیسے سمجھیں، کون سی کتابوں کا مطالعہ کریں، تو واقعی میرا دل چاہتا ہے کہ کسی طرح اس نوجوان طالب علم کو یہ سمجھا سکوں کہ اللہ کے دین کی محنت کے لیے، سیکھنے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، اس کی اشاعت کے لیے، اور پھر اس کی اقامت کے لیے
انصاف کے نظام کو قائم کرنے کے لیے، مظلوموں کی مدد کے لیے تم میدان عمل میں اترو، حالات کے میدان میں اترو، بھاگو مت، گھبراؤ مت، گوشے عافیت مت ڈھونڈو، باطل کے نظام سے ٹکراؤ، اور پھر اس وقت تم دیکھنا کہ قرآن مجید کی آیات کا مطلب تمہارے دل پر اترے گا۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ یہ دو مفسروں کے نام لیے، تفسیر کی دو بڑی عظیم کتابوں کے نام لیے، گرہ کشا ہے نہ راضی، ایک امام راضی اور ایک حضرت امام زمخشری کشاف کے مصنف، کہ اگر تیرے جب تک تیرے دل پر قرآن کی آیتیں نہیں اتریں گی تب تک کتابوں کے مطالعے سے قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا، بلکہ ہوتا ہے الٹا۔ انسان جب میدانی عمل میں ہوتا ہے اور اس پر حالات آتے ہیں، حالات آتے ہیں کبھی کامیابی کے، اس وقت اس کو شکر کی آیتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ جب حالات آتے ہیں مشقت اور امتحان کے، تو اس وقت اس کو صبر کی آیتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے آج ہی یہ قرآن میرے لیے ہو، یہ آج ہی آیت میرے لیے اتری ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے۔ اور پھر جب وہ تفسیر کی کتابیں پڑھتا ہے اور تفسیر کی کتابوں میں وہی مطلب اس کو مل جاتا ہے جو اس کے دل میں آیا تھا حالات سے گزرنے کی وجہ سے، تب اس کو اطمینان ہوتا ہے کہ جو خیال میرے دل میں آیا تھا قرآن کی فلاں آیت کے بارے میں وہ واقعی درست ہے، اس لیے کہ اس کو اب سند مل گئی کتاب سے۔ اپنے دل میں آنے والے فہم کو وہ بغیر سند کے اس پر بھروسہ نہیں کرتا، اسے ڈر لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں میں صحیح سمجھ رہا ہوں کہ نہیں سمجھ رہا ہوں۔ لیکن جب اس کو معتبر مفسرین کی تشریحات مل جاتی ہیں تو وہاں سے اس کو ایک ثبوت ملتا ہے اور اس کو اطمینان ہو جاتا ہے۔ یہ آج اس وقت اس لیے یہ بات آپ سے عرض کر رہا ہے کہ پوری دنیا میں ایمان والوں پر سخت ترین حالات ہیں آج کے دور میں، سخت ترین حالات۔ بہت سے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ کیوں ہو رہا ہے اور یہ کب تک چلے گا، کیوں ہوگا؟ کیونکہ جب ایک وقت گزر جاتا ہے امت کو، ایسا دور گزرتا ہے کہ امت کی اکثریت کو کوئی حالات سے دلچسپی نہیں ہوتی، اس کی بس کھانے کمانے، بیوی بچے اور شادی اور جوانی اور شہوت اور دولت، اسی میں بس اس کی زندگی گزرتی ہے، اور ایک روٹین امت کا یہ بن جاتا ہے اور عادت بری طرح بگڑ جاتی ہے، تو امت کی سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ حالات کیوں آ گئے۔ ہم اسی دور سے گزر رہے ہیں کہ مٹھی بھر ان چند سچے ایمان والے جیالوں بہادروں کو چھوڑ کر جو مضبوطی کے ساتھ حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں، باقی بہت اکثریت ہماری وہ ہے کہ جس کے دل میں سوالات ہی سوالات پیدا ہو رہے ہیں، گھبراہٹ، خوف، اشکالات، شبہات، اللہ کی مدد کیوں نہیں آ رہی، کیا بات ہے؟ اس بات کو سمجھیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی جو مدد آئی ہے اور ایسی ایسی آئی ہے کہ جب آئی ہے تب پتہ چلا کہ اللہ کی قدرت کیا ہے، تب پتہ چلا۔ اس مدد کے آنے سے ایک لمحے پہلے تک دوسرے کمزور ایمان والوں یا منافقوں یا غیر ایمان والوں کے دلوں کے حال تو چھوڑیں، حالات اتنی شدت تک پہنچائے گئے مدد کے بھیجنے سے پہلے کہ وقت کا پیغمبر بھی اور وقت کے پیغمبر پر ایمان لانے والے بھی پکار اٹھتے تھے کہ کب آئے گی اللہ کی مدد، اس وقت تک حالات پہنچائے۔
شروع ہی میں اللہ کی مدد نہیں آتی. ایک بات ذرا کا صاف صاف سن لیں, اللہ کی اللہ کا قانون یہی ہے, اللہ کا قانون ہم کو پسند ہو یا نہ ہو یہی اللہ کا قانون ہے, یہی اللہ کا قانون. ایک ہے اللہ کی قدرت اور ایک ہے اللہ کی سنت. ہمارے سامنے اللہ کی قدرت کا بیان تو بہت عرصے سے ہو رہا ہے اور وہ ہم کو اچھا بھی لگتا ہے, اس لیے یاد رہتا ہے. یعنی اللہ کی ایسی طاقت ہے, اللہ کی ایسی طاقت ہے, قوم عاد کے ساتھ یہ ہوا, قوم سمود کے ساتھ اللہ نے یہ کر دیا, قوم عاد کو تباہ کر دیا, قوم شعیب کو تباہ کر دیا, فرعون کو سمندر میں ڈبو دیا, نمرود کو مچھر کے ذریعے ہلاک کر دیا, اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا اور وہ کر دیا اور یہ ہو گیا, اور اللہ کی ایسی قدرت ہے. یہ بیان ہم سنتے ہیں تو ہمارے اندر آتا ہے کہ انشاءاللہ آج شام تک اللہ کی قدرت اس زمانے کے موزیوں سے بھی چھٹکارا دلا دی. بس ہو, شام تک کا وقت ہے, بس خانقاہ میں دعا ہوگی ہو جائے گا, بس پھر انشاءاللہ ہم مٹن کباب اور چکن بریانی کھانے میں لگ جائیں گے. یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ بے شک اللہ کی قدرت یہ, لیکن یہ بتاؤ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ قدرت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو مدد آئی وہ کب آئی؟ یہی اللہ کی قدرت تھی جو آگ کو ٹھنڈا کر سکتی تھی, تو یہی اللہ کی قدرت آگ جلانے سے پہلے ان خبیثوں کو ہلاک کیوں نہیں کر دیا؟ کیا یہ نہیں کر سکتے تھے اللہ کہ میں تم کو آگ جلانے نہیں دوں گا, تم کو سب اس سے پہلے ہی موت دے دوں گا, سب ہلاک ہو جاؤ گے, ایک ہوا بھیجوں گا سب مر جاؤ گے, اتنی زوردار بارش کروں گا کہ کوئی لکڑی آگ ہی نہیں پکڑے گی؟ کیوں نہیں کیا اللہ نے؟ میں ابراہیم کو گرفتار ہی نہیں ہونے دوں گا, تم پکڑ ہی نہیں پاؤ گے ابراہیم, تم اس کو باندھ نہیں پاؤ گے, تم اس کو منجنیک میں بٹھا نہیں پاؤ گے, تم اس کو توپ کے گولے میں, توپ کے دہانے میں بٹھا کر گولے کی طرح داغ نہیں پاؤ گے. اللہ اکبر, کچھ نہیں کر پاؤ گے. یہ سب ہونے دیا اللہ نے. حضرت نوح علیہ السلام کی مدد 950 سال کے بعد کیوں آئی؟ 950 سال, ہم 9.5 گھنٹے انتظار کرنے کے لیے تیار نہیں. ہمارے دل میں شکوک و شبہات پیدا ہونے لگتے ہیں, یہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, یہ مسجد اقصی میں کیا ہو رہا ہے, یہ بیت المقدس میں کیا ہو رہا ہے, یہ شام و عراق میں کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ دنیا کے ان بدماشوں کو اتنی ڈھیل اللہ نے کیوں دے رکھی ہے؟ کیا واقعی اللہ ہے؟ کیا واقعی اللہ کی مدد جو بیان کرتے ہیں یہ بزرگ لوگ, یہ بات درست ہے؟ یہ سچی بات ہے؟ یہ شبہات اور خیالات اچھے اچھوں کے دل میں آنے لگے. وہ تو مسلمان ڈر کے مارے کہتا نہیں ہے کہ کہیں کسی نے فتویٰ دے دیا تو نکاح ٹوٹ جائے گا, تو بیوی نہ ہاتھ سے چلی جائے اس کے ڈر سے نہیں کہتا. اللہ میاں کا ڈر یہاں بھی شاید نہیں ہے, غنیمت ہے, وہ بیوی کا بہت بہت شکریہ کہ اس نے اس کو مرتد ہونے سے بچا لیا. اللہ کرے ہر ایک کی بیوی اتنی ہی خوبصورت ہو. اور اگر یہ اطمینان ہوتا کہ کچھ بھی بکتا جاؤں بیوی رہے گی تو بہت سے لوگ بول دیتے. آخر کیوں, کیا وجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اتنی لمبی مدت تک انتظار کرنا پڑا, اتنا ظلم بنی اسرائیل پر ہوا؟ اللہ اکبر, یذبحون ابناءہم, ان کے نوجوانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے, ان کی عورتوں کو باندی بنایا جا رہا ہے, غلام غلام سے بدتر, جانور سے بدتر بنا دیا پوری قوم کو. کوئی آزادی کوئی حق حاصل نہیں تھا اس قوم. بے شک اللہ کی قدرت ہے, لیکن یاد رکھیں, سمجھیں اس بات کو کہ اللہ کی قدرت کے ساتھ ایک اور چیز ہے اور وہ ہے اللہ کی سنت. یعنی سسٹم کیا ہے اللہ کا اپنی اس قدرت کو استعمال کرنے کا. مختصرا عرض کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ اتنی لمبی مدت اور ڈھیل جو دیتے ہیں,
دشمنوں کو ظالموں کو ظلم کرنے کا اس کی ایک بڑی مصلحت یہ ہوتی ہے کہ دودھ الگ ہو جائے اور پانی الگ ہو جائے. جو اصلی ایمان والے ہیں, ہمت اور حوصلے اور استقامت والے ہیں, جو واقعی جنت کے شوقین ہیں, جو آخرت پر یقین رکھنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میں مدد ان کی کروں گا. اگر حالات سخت نہ آئے تو یہ تو سب ملے جلے رہیں گے, تو پھر تو مدد جب کرنی ہوگی تو سب کی کرنی پڑے گی. اور اللہ تعالیٰ کہہ چکا کہ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ, میں صرف میرے نزدیک جو مومنین ہیں میں ان کی مدد کروں گا. تو جب بہت سخت حالات آتے ہیں تو ایک کام ہوتا ہے, جو بہت مضبوط ایمان والے ہوتے ہیں وہ جمے رہتے ہیں, باقی سب بھاگ کھڑے ہوتے ہیں. کوئی آج بھاگتا ہے, کوئی صبح بھاگتا ہے, کوئی دوپہر بھاگتا ہے, کوئی شام بھاگتا ہے, کوئی کفر سے سمجھوتا کرتا ہے, کوئی مرتد ہو جاتا ہے, کوئی اندر اندرونی خفیہ ساز باز کرتا ہے, کوئی اس کا ایجنٹ بنتا ہے. یہ ہوتا ہے اور یہی آج ہو رہا ہے. مدد اللہ کی تب آتی ہے جب خالص پیور مضبوط ایمان والے الگ ہو جائیں. اور وہ جو الگ ہوتے ہیں وہ سخت تکلیفوں میں ہوتے ہیں. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, یوں علیہ السلام کے ساتھ تھے تو اور بھی لوگ, لیکن جو لوگ یہ اس قسم کے لوگ تھے ان کو بچایا گیا. یہ اصول ہے. تو وہ جو مدد سے پہلے کی ایک تربیت کا مرحلہ ہوتا ہے, ایک چھٹائی کا مرحلہ ہوتا ہے, اس میں ایک موقع ہوتا ہے کہ بھائی دیکھو, سمجھ لو حالات کا کون سا مرحلہ شروع ہو چکا, اب تم میں سے جو چاہے وہ خالص اور مکمل اور مضبوط ایمان والے گروہ کو جوائن کرے. ان جیسا ایمان بنانے کی کوشش کرے, ہمت کرے, ان کا ساتھ پکڑ لے. اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, یہ جو آیت ہے نا, میں گستاخی کرنے جا رہا ہوں ایک, ہم لوگ عام طور پر تصوف کے استدلال کے طور پر یہ آیت پڑھتے. اکثر خانقاہوں میں تصوف کے بیان سے پہلے جو آیتیں پڑھی جاتی ہیں, ہم لوگوں نے آیتیں تقسیم کی ہوئی ہیں. کچھ آیتیں ہیں جو تبلیغ والوں نے لے لی, کچھ آیتیں ہیں جو خانقاہ والوں نے لے لی, اور کچھ آیتیں ہیں جو جہاد والوں نے لے لی, کچھ آیتیں ہیں جو علماء نے لے لی. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, یہ جملہ حقوق بحق مدارس محفوظ, all rights reserved. اگر مدرسے کے علاوہ کسی نے آیت پڑھ لی تو عدالت میں مقدمہ دائر کیا جائے گا. اور کچھ آیتیں ہیں جو عشق رسول والوں نے لے لی, کچھ آیتیں ہیں جو اولیاء اللہ کی عقیدت مندوں نے لے لی. اس طرح تقسیم کر لیا قرآن. عجیب بات ہے, یہ جس کو ہم خانقاہ والوں نے چرایا ہے, اللہ مجھے معاف کرے اس لفظ کے استعمال پر, بڑے ہاتھ کی صفائی دکھاتے ہیں ہم لوگ. یہ تو قرآن کا کہ طالب علم چوکنا نہ رہے تو جیب کٹ جائے. کون سی آیت کہاں لے لی جائے, کون سی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, جانتے ہو آیت کب اتری ہے اور کن کے بیچ میں اتری ہے؟ جب ایک مشکل مہم میں بہت سے صحابہ جان ہی پائے, اور منافقین تو بالکل ہٹ گئے کہ بھئی یہ ہم نہیں کر سکتے, یہاں تک ہم ساتھ نہیں دے سکتے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اب بھی موقع ہے, جو سچے ایمان والے ہیں ان کے ساتھ شامل ہو جانا, تقوی والے بن جانا. تو ایک ہوتا ہے آیت کے سیاق و سباق کے اندر جب آیت کو رکھا جاتا ہے. یہ بہت سے طلبہ میرے مدرسے کے بھی کہتے رہتے ہیں کہ ہمیں تفسیر کا سبق پڑھا دیجئے. میں ایک ہی تیر سے کئی شکار کرتا ہوں,
تو میں اس وقت یوں سمجھو کہ یہ تفسیر کا سبق پڑھا رہا ہوں، اس کو بھی سمجھو، انہی اشارات کو تفسیر کا سبق سمجھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلیک بورڈ میں لکھ کر تفسیر کا سبق نہیں پڑھاتے تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. یہ کیا چور پکڑا اللہ نے؟ اللہ نے چور یہ پکڑا کہ جو لوگ مدینہ منورہ میں رہنے کے باوجود یا مدینہ کے آس پاس کی آبادیوں میں رہنے کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور سچے ایمان والوں کے ساتھ ان کا زیادہ میل جول نہیں رہتا تھا، ان کی صحبت میں نہیں رہتے تھے، ان کی معیت میں نہیں رہتے تھے، تھوڑا الگ تھلگ رکھتے تھے، تھوڑا فاصلہ برقرار رکھتے تھے، بالکل اپنے آپ کو تابع نہیں کر رکھا تھا، ان کے اندر فنا اور مٹا نہیں ڈالا تھا، اس لیے ان پر وہ رنگ نہیں چڑھ پایا تھا. اسی وجہ سے وہ کمزور رہ گئے کہ جب مقابلے کا وقت آیا، قربانی کا وقت آیا، تو انہوں نے بہانے کر کے اپنی جان بچائی. ان کو ایک موقع دیا گیا ہے یہ کہتے ہوئے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اسی سلسلے کلام میں تو وہ آئے تھے کہ ما کان لأہل المدینۃ ومن حولہم من الاعراب ان یتخلفوا عن رسول اللہ ولا یرغبوا بانفسہم عن نفسہ. یہی تو مسئلہ ہے کہ تبوک کے سفر بہت مشکل سفر تھا، بہت سخت گرمی، کھجور کی فصل بالکل تیار، سال بھر کی محنت اور ان کی وہی کمائی. اور اس وقت حضور کا حکم ہوتا ہے کہ بھائی تبوک کے سفر پر نکلنا ہے، اور آپ نے نفیر عام کی، یعنی ہر شخص کو چلنا ہوگا. اور اس سے پہلے آپ کسی سفر میں یہ نہیں بتاتے کہ کہاں جا رہے ہیں، کبھی نہیں بتاتے. اور صحابہ کی ایسی تربیت ہوئی تھی کہ کوئی پوچھتا بھی نہیں تھا کہ کہاں جانا ہے، کتنے دن کے لیے جانا ہے، بیوی سے کتنے دن کے لیے چھٹی لے کر جاؤں. بالکل یہ سب نامردوں کی باتیں ہیں، یہ مردوں کی باتیں نہیں. لیکن تبوک کا سفر وہ پہلا اور آخری سفر ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا تبوک چلنا ہے اور دنیا کی سب سے بڑی طاقت کے فوج سے ٹکرانا ہے. یہ پہلا موقع تھا. بیرونی طاقت سے ٹکراؤ کا یہ پہلا موقع تھا. جو ٹفسٹ ایکسپیرینس تھا، سخت ترین تجربہ، وہ تبوک تھا. نو سو کلومیٹر مدینے سے دور، اور ساعت العسرہ، تنگی کا دور. اس موقع پر یہ امتحان اس لیے بھی ہوا کہ کلیئر کٹ حضور کو اللہ تعالیٰ صحابہ پکچر دکھانا چاہتے تھے کہ اس بھیڑ میں تمہارا مخلص بھروسے مند مومن ساتھی کون ہے. لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ، یہ اللہ تعالیٰ حضور کو دکھا دینا چاہتے. حضور عالم الغیب نہیں تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا بتانا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کے پاس اور بھی ذرائع تھے، حضرت جبریل کے ذریعے لسٹ بھیج دیتے. لیکن اللہ کی مرضی یہ تھی کہ حضور اور آپ کے ساتھ جو ایمان والے مخلص لوگوں کی جماعت ہیں، جن جو حضور کے ارد گرد ہیں اور جن کو حضور کے بعد اس کام کو آگے چلانا ہے، وہ پہچان لیں. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتى يميد الخبيث من الطيب، کہ اللہ تعالی ملے جلے ایمان والوں کو اب نہیں چھوڑنے والا، اب خبیث اور طیب، گندا اور پاک صاف، ان دونوں کو اللہ الگ کر کے رہے گا. اور یہ جو الگ کرتے ہیں اللہ، یہ ناموں کی فہرست شائع کر کے نہیں کرتے، حالات کی بھٹی سلگا کر کرتے ہیں. اور عزیزو، بات کو پھیلانے کے بجائے میں سمیٹتے ہوئے کہتا ہوں، اس وقت دنیا میں جو ہو رہا ہے اور ہمارے ملک میں جو ہو رہا ہے، وہ صرف اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے، اور اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ ایک بار پھر الگ الگ ہو جائے اصلی ایمان والے ایک طرف اور منافق اور نفاق کی ملاوٹ والے دوسری طرف، بالکل صاف. حدیث میں آتا ہے، صحیح مسلم صحیح بخاری کی روایت ہے جہاں تک مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے،
کہ دجال اس وقت تک نہیں باہر نکلے گا جب تک کہ دو گروہوں میں پوری امت مسلمہ امت تقسیم نہ ہو جائے، تیسرا کوئی گروہ باقی نہیں رہے گا. فستات ایمان لا نفاق فیہ وفستات نفاق لا ایمان فیہ. ایک گروہ ایسا ہوگا جو خالصتاً ایمان والا ہوگا، اس میں ذرا سی بھی نفاق کی ملاوٹ نہیں، بالکل نفاق نہیں. اور ایک بہت بڑا جمع غفیر ان منافقین کا ہوگا جن میں ذرہ برابر ایمان نہیں ہو. کان کھول کے سنیں، آپ سے بھی کہتا ہوں اپنے نفس سے بھی کہتا ہوں، یہاں کافروں کے گروہ کا تذکرہ نہیں ہے، مسلمانوں کے دو گروہ ہوں گے، اپنے کو مسلمان سمجھنے والوں کے دو گروہ ہوں گے، مسلمان کہنے والوں. اس وقت تک دجال نہیں نکلے گا. کیا اس وقت کے حالات میں روزانہ ایمان اور نفاق والے الگ الگ نکھر کر سامنے نہیں آ رہے ہیں؟ اس زاویہ نظر سے خدا کے بندوں، حالات پر غور کرو اور اپنے بارے میں فیصلہ کرو، کس جماعت کا رکن بننا چاہتے ہو، صاف صاف فیصلہ کرو. وقت بہت کم ہے. میرے ایک استاد کہا کرتے تھے، جو واقعی کچھ دیکھنے والے لوگوں میں سے تھے، مومن کی فراست والے لوگوں میں سے تھے، وہ کہا کرتے تھے جلدی کرو فہرست بن رہی ہے، جلدی کرو فہرست لکھی جا رہی ہے. اور وہ جب دعا کراتے تھے تو رو رو کر یہ دعا کراتے تھے کہ اللہ نفاق والوں کی فہرست سے ہمارا نام نکال دیجیے. اس وقت تک دجال نہیں آئے گا. اس وقت کے حالات کیا ہیں؟ پوری دنیا کے مسلمان، عرب حکام، بادشاہ، امراء، علماء، عوام، اللہ کی پناہ، روزانہ ہزاروں کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں اور کروڑوں وہ ہیں جن کی خبریں نہیں آتی. اب تو یہ روز مرنے کی خبر آ رہی ہے، فلاں جگہ عثمان نامی ایک حافظ قرآن نے زوردار نعرے لگائے، جے شری رام جے شری رام. حافظ اور عثمان، نام حافظ اور حافظ قرآن اور نام عثمان، اور نعرہ لگا رہا ہے جے شری رام. کھل کر کفر میں جائیں گے لوگ اور کفر کا ساتھ دیں گے، ظلم کا ساتھ. یہ تو ہونا ہی ہونا ہے. کسی تدبیر سے اللہ کے فیصلے کو نہیں روکا جا سکتا. آ گیا وہ وقت. ساری علامتیں بتا رہی ہیں، ساری علامتیں بتا رہی ہیں، جو کچھ مسجد اقصی میں ہو رہا ہے، جو کچھ بیت المقدس میں ہو رہا ہے، وہ تو بالکل اس بات ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے بالکل قریب ہے دجال کی آمد. صلاۃ و سلام ہو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. آپ نے فرمایا تھا کہ ایک گروہ خالصتاً ایمان والوں کا ایسا رہے گا کہ جن کو پوری دنیا کے تمام لوگ تنہا چھوڑ دیں گے، لیکن جو لوگ بھی ان کو تنہا چھوڑیں گے، تنہا چھوڑنے سے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. نقصان انہی کو پہنچے گا جو ان کو تنہا چھوڑ دیں گے. اور وہ ہیں میرے چہیتے، جن کے درمیان امام مہدی تشریف لائیں گے اور جن کے درمیان عیسیٰ علیہ السلام کی آمد ہوگی. کیا آج دنیا ان جیالوں، ان بہادروں کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ رہی؟ کیا نہیں دیکھ رہی؟ اور سمٹ کر چلا جائے گا اصلی ایمان. عجیب و غریب بات ہے. اور اس وقت جب وہ تیار ہو جائیں گے، اور اس وقت اس کے بعد دجال کی آمد ہوگی. حالات بیرون ملک کے ہوں یا ہمارے ملک کے ہوں، وہ سب ایک ہی رخ پر جا رہے ہیں. اور ان حالات کی یہ اصل نوعیت کیسے صاف صاف لفظوں میں سمجھائی جائے، یہ عام زمانوں کے مختلف پارٹیوں کے لائے ہوئے سیاسی حالات نہیں ہیں،
ظاہر دنیا میں جب اللہ تعالیٰ حالات لاتے ہیں تو کسی نہ کسی سبب کے ذریعے سے لاتے ہیں. لیکن حالات کی اصلی نوعیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا وہ ایک منصوبہ ہوتا ہے جسے کوئی سمجھ نہیں پاتا. انہی حالات کے ذریعے اللہ تعالیٰ وہ پکی ایمان والی سچی ایمان والی جماعت تیار کرتے ہیں جن کے اوپر اللہ کی مدد آئے گی جب اس کا آنا طے ہوگا. تو جتنا زیادہ ظلم و تشدد کیا جاتا ہے ان ایمان والوں پر اتنا ہی زیادہ یہ ایمان والوں کا ایمان پختہ ہوتا ہے. اور گویا وہ ظلم و تشدد کرنے والے ان کو مزید اس لائق بناتے چلے جاتے ہیں کہ ان پر اللہ کی مدد آ جائے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کچل کر دبا کر گرفتار کر کے قید کر کے شہید کر کے بجلی کے کرنٹ دے کر ان کو طرح طرح کی تکلیفیں دے کر ان کو تو ہم ختم کر رہے ہیں, نیست و نابود کر رہے ہیں, اور ہو رہا ہے الٹا. ما زادہم الا ایمانا وتسلیما. اس طرح ہو یہ رہا ہے کہ اس گروہ کا ایمان, اس کی ہمت, اس کی عظیمت, اس کا حوصلہ اور پختہ ہو رہا ہے. اور بظاہر روزانہ اس گروہ کے جنازے نکل رہے ہیں, اس گروہ کے نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے. لیکن ہو کیا رہا ہے یہ سمجھتا ہی نہیں, دنیا کوئی سمجھ ہی نہیں سکتی. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء. تم مت سمجھنا کہ جن کو اللہ کے راستے میں شہید کیا جا رہا ہے ان کو تم مردہ مت کہنا, وہ زندہ ہیں. چاہے شاید ہم لوگ غور نہیں کرتے, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اس جسمانی قید سے چھٹکارا دلا کر ایک خاص روحانی زندگی عطا کر دیتے ہیں. اس میں ان کی طاقت اس دنیاوی زندگی سے ہزاروں گنا بڑھ جاتی ہے اور وہ حصہ لیتے ہیں. اب اس سے زیادہ میں اور کیا کہوں. اور جو قوم اس بات کو سمجھ جاتی ہے وہ قوم کبھی بھی اللہ کے راستے میں شہادت کو کہ بھاگتی نہیں, ڈرتی نہیں, خسارہ نہیں سمجھتی, نقصان کی چیز نہیں سمجھتی. وہ تو یہ سمجھتی ہے کہ جس مشن کے لیے میں جی رہا ہوں اگر میری جان اس میں قبول ہو گئی تو ایک تو میں جنت میں جاؤں گا, یہ میری اصل کامیابی ہوگی. دوسرے پھر میری روح اس مہم میں حصہ لے گی اور زیادہ میرا مشن مضبوط ہوگا میرے مرنے سے. مشن کمزور آج تک نہیں ہوا مخلص لوگوں کی شہادت سے, ہمیشہ ہر مشن طاقتور ہوا ہے مضبوط لوگوں کی شہادت. اب دشمن جو منصوبے بناتا ہے وہ تو اپنی عقل کے مطابق منصوبے بناتا ہے, اور اللہ جو پلاننگ کرتے ہیں وہ اللہ اپنے علم کے مطابق کرتے ہیں. پچھلے نبیوں کا تذکرہ میں نے دو چار کا کیا, قوموں کا تذکرہ کیا. کیوں نہیں سوچتے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی یہی قدرت پہلے دن سے تھی تو اتنی تکلیف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں پہنچنے دی اللہ؟ کیوں حضرت بلال کو اتنا مارا جا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نہیں دیکھ رہے تھے, کچھ کر نہیں سکتے تھے. حضرت خباب کو مارا جا رہا ہے, حضرت خبیب کو مارا جا رہا ہے, عثمان بن مسعود کو جلایا جا رہا ہے, بوڑھی سمیہ کو شہید کیا جا رہا ہے, لبنہ اور عنیزہ نامی دو کنواری لڑکیوں کو شہید کیا جا رہا ہے, اللہ اکبر, بائی کاٹ کیا جا رہا ہے پورے خاندان بنی ہاشم کا, بنو عبد المطلب کا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت اور آپ کے تمام اس خاندان کے لوگ, وہ ان کا سوشل بائیکاٹ ہو گیا, پتے چبانے پر مجبور ہیں, اور بچے بلک بلک کے رو رہے ہیں, ان کو دودھ نہیں مل رہا کیونکہ آرڈر ہو گیا کہ دودھ کی سپلائی بھی بند کر دی جائے, ان کے ساتھ کوئی چیز بیچی نہ جائے. آج جو کہا جاتا ہے سینکشنز لگتے ہیں, پابندیاں لگتی ہیں, یہ کوئی آج کی چیز نہیں ہے. تو اللہ کی قدرت اس وقت کیا کر رہے تھے, کیوں اللہ تعالیٰ مدد نہیں کر رہے تھے, اتنی دیر کیوں لگائی, یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنا پڑا اور گھر چھوڑنا پڑا,
بیت اللہ چھوڑنا پڑا، راستے بدل بدل کے غار میں چھپ چھپ کر آپ کو اپنی جان بچانی پڑی، کیوں اللہ تعالیٰ مدد نہیں کر رہے تھے؟ اللہ، آپ تو ابھی کچھ دن پہلے اپنے اسی چہیتے بندے محمد کو مسجد حرام سے براق پر بٹھا کر مسجد اقصی لے گئے، اور مسجد اقصی سے بلا کر آپ نے اپنے عرش تک بلا لیا، اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی. اب مکے سے مدینے پہنچانے کے لیے اللہ آپ نے وہ براق کی سواری کیوں نہیں بھیجی؟ اور یہ کیا ہوا کہ راستے میں ایک جگہ تھکے ہارے پیڑ کے نیچے آرام کرنے کے لیے بیٹھے ہیں آپ کے چہیتے محبوب محمد الرسول اللہ، اور ایک دشمن کا آدمی آپ کو دیکھ لیتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، دوڑ کے آتا ہے، حضور کی تلوار جو لٹکی ہوئی تھی وہ حضور ہی کی تلوار لے لیتا ہے، اور اب حضور اکیلے ہیں اور دشمن سامنے تلوار لیے کھڑا ہے، اور وہ پوچھ رہا ہے کہ بتاؤ محمد، اب تم کو مجھ سے کون بچائے گا؟ یہ سب اللہ نے کیوں ہونے دیا؟ یہ کیوں ہونے دیا؟ پھر مدینہ منورہ پہنچ کر یہاں بھی چین نہیں، کتنی تکلیفیں، کتنی جنگیں، کتنے محاصرے، کتنی پریشانیاں، کتنے فاقے، گھر میں چولہا نہیں جل رہا، اللہ اکبر، مسلسل ایک کیا وجہ ہے بھائی؟ پھر وہی بات، اللہ کے نظام کو سمجھیں، اللہ تعالی جلدی ظالموں کو ظلم کی سزا بھی نہیں دیتا اور جلدی مظلوموں کی مدد بھی نہیں کرتا، ظالموں کو ڈھیل دیتا ہے اور اسی ڈھیل کی وجہ سے مظلوموں کی تربیت ہوتی ہے. تو یہ ایک وقفہ تربیت ہوتا ہے، اس کو جو لوگ وقفہ تربیت سمجھنے لگتے ہیں ان کے دل سے وسوسے نکل جاتے ہیں. اور جب کوئی پریشانیوں کی خبریں آتی ہے تو وہ اللہ کی طرف ان کا رجوع بڑھ جاتا ہے، ان کا بھروسہ بڑھ جاتا ہے، ان کا اطمینان بڑھ جاتا ہے، ان کی ہمت بڑھ جاتی ہے، بجائے خوف کے آنے کے، بجائے ڈر کے آنے کے، ایک سکینت ان کے دل پہ اترتی ہے، اور ان کا اور اللہ تعالیٰ سے وہ مانگنے لگتے ہیں، اپنی کمزوری کا اعتراف کرتے ہیں، اللہ سے عافیت مانگتے ہیں، بڑے بول نہیں بولتے، بار بار اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ آپ جانتے ہیں کہ ہم بہت کمزور ہیں، ہم تکلیفیں برداشت کرنے کے لائق نہیں ہیں، ہم آپ کے انتہائی کمزور بندے ہیں، اللہ آپ لاج رکھ لیجئے، ہماری کمزوری کا خیال کر لیجئے. لیکن ساتھ میں ان کے دل سے یہ دعا بھی نکلتی ہے کہ اللہ پھر بھی اگر آپ کی طرف سے یہی فیصلہ ہے کہ مجھے کچھ تکلیف پہنچے تو پھر اللہ آپ تکلیف دینے کی، بھیجنے کی بھی تو قادر ہیں، اور تکلیف کو برداشت کرنے کی ہمت اور قوت بھی تو آپ ہی دیں گے، وہ بھی دے دیجئے گا، جب تکلیف کا وقت آئے تو برداشت کی قوت دے دیجئے گا. اور دنیا صحابہ کرام کی برداشت کی قوت کو دیکھ کر حیران ہوتی تھی کہ کوڑے پہ کوڑے پڑ رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، تپتی ہوئی ریس پر گھسیٹے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، لاتوں ماری جا رہی ہیں، اور کہہ رہے احدن احد احدن احد احدن احد احدن احد اللہ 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 کے نام کی رٹ ہے، نہ آ ہے نہ کرا ہے، نہ اماں ہے نہ ابا ہے، نہ معافی مانگنا ہے نہ گھبراہٹ ہے. جب بہت دن کے بعد ایک مرتبہ چادر ہٹ گئی اور حضرت بلال کی کمر پر سیدنا عمر کی نظر پڑ گئی تو حضرت عمر چیخ اٹھے. عمر سے زیادہ مضبوط انسان تھا کوئی؟ لیکن وہ بھی اپنی چیخ کو قابو میں نہیں رکھ سکا، اور انہوں نے وہ بھی رکھ سکے، اور انہوں نے کہا کہ بلال بلال باللہ ابھی میں تمہیں اپنے ماں باپ کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہاری کمر کا جو حال ہے کہ پوری کھال اجڑی ہوئی ہے، یعنی صاف معلوم ہو رہا ہے کہ تمہاری کھال جل کر اندر سے چربی پگھلی تھی، یہ دھبا ہے صبح صبح اوپر سے نیچے تک، بلال تم کیسے برداشت کرتے تھے؟ تو جانتے ہو بلال نے کیا جواب دیا؟ میرے آقا سیدی عمر، میں کسی کو نہ بتاتا لیکن آپ نے پوچھا ہے تو آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ سے بتاؤں، واقعی سچ کہہ رہا ہوں، آگ کے انگاروں پر لٹاتے تھے، تپتی ریت پر لٹاتے تھے، گھسیٹتے تھے، سب کچھ چھوتے تھے، مگر اللہ کا نام لینے میں جو مجھے مزہ آتا تھا اس مزے کی وجہ سے مجھے اس تکلیف کا احساس نہیں ہوتا تھا. اللہ یہ کر سکتا ہے،
یہ کر سکتا ہے اللہ، آج بھی کر سکتا ہے کہ دیکھنے والے اور خبریں پڑھنے والے بہت پریشان ہوں کہ کتنی تکلیف میں ہے یہ شخص، اور اس تکلیف والے کو ایسی راحت پہنچ رہی ہو کہ وہ زندگی میں اس نے کبھی اپنے نرم گدوں پر وہ چین نہیں پایا جو جیل کی سلاخوں کے پیچھے پا رہا ہے. امام ربانی حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی جیل میں جانا پڑا تھا، وہ بھی گرفتار ہوئے. اور کیوں گرفتار ہوئے؟ صرف اس وجہ سے گرفتار ہوئے کہ انہوں نے بادشاہ جہانگیر کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا. ہمارے آج کو جو بادشاہ تھے ان میں سے بہت سے وہ تھے جو ہمارے دیش کے غلط رسم و رواج کو سدھارتے تو کیا، انہوں نے خود یہاں کے تمام غلط رسم و رواج کو قبول کر لیا. اس لیے کہ وہ اس دیش میں عدل و انصاف پھیلانے کے مقصد سے آئے ہی نہیں تھے. اس زمانے کے بڑے بڑے علماء جہانگیر آباد جہانگیر کے دربار میں جاتے تھے اور سجدہ کرتے تھے، اور مولوی کے لیے ہر ناجائز چیز کو جائز کر لینا بہت آسان ہے. علماء غور سے سنیں اس بات، یہ میں اسی صدی کے مولویوں کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں جناب، اس وقت تو ایسے کچھ کم ہوا کرتے ہوں گے، آج تو اکثریت ایسے ہی علماء کی ہے. آج بھی دربار میں حاضر ہو رہے ہیں لوگ. جہانگیر نے پوچھا کہ آپ نے درباری رسم کے خلاف ورزی کیوں کی؟ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں جو آ رہا ہے میرے سامنے سجدہ کرتا ہے، آپ نے کیوں نہیں کیا؟ تو حضرت مجدد صاحب نے کہا کہ میں کلمے والا ہوں، اور کلمے والا ایک وحدہ لا شریک اللہ کے سوا کسی کے سامنے سجدہ نہیں کرتا. صاف صاف. چنانچہ جہانگیر نے گرفتار کر کے جیل بھیج دیا. اللہ اکبر. اب کوہرام مچ گیا، ان کے چاہنے والے، ان کے خلفاء، ان کے مریدین، ان کے گھر والے، صاحبزادے، سب اب کچھ خطوط جاتے تھے پریشانی کے، فکر مندی کے. مجدد صاحب نے جو خطوط لکھے ہیں جیل سے، عجیب طرح کے خطوط، عجیب طرح کے خطوط. اللہ اکبر. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے ان کے قلب و روح کو جو تسکین جیل میں ملی ہے، اس سے پہلے اب تک کی زندگی میں وہ ان کے دل کو نہیں ملی تھی. تو اللہ تعالیٰ یہ کرتا ہے، خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے. جو اللہ ایمان کے راستے میں ایمان والے اور تقوی والے کو تکلیف بھیجتا ہے، وہ اللہ اپنے اس بندے کو برداشت کی قوت بھی دیتا ہے. آج بھی اللہ کا شکر ہے کہ ایسے جیالے موجود ہیں. پچھلے مہینے یا اس سے پچھلے مہینے کے الفرقان میں ایک صاحب ایمان عالم دین کا ایک خط میں نے شائع کیا تھا جو مصر کی جیل سے آیا تھا، جس شخص کو وہاں کی ظالم و جابر حکومت نے ایمانی جذبات کی سزا میں سزائے موت سنا رکھی، اور وہ پھانسی کی کوٹری میں ایک چھوٹی سی قبر کے سائز کی کوٹری میں اکیلا قید کر دیا گیا ہے. وہاں سے اس نے خط بھیجا بھارت کے مسلم علماء کے نام. وہ خط میں نے شائع کیا تھا. تو بہرحال قدرت و سنت کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ کی سنت یہ ہے کہ اس کی اس قدرت کے استعمال میں وہ جلدی نہیں کرتا جب تک کہ مطلوبہ تعداد میں تربیت یافتہ ایک جماعت تیار نہ ہو جائے. اور وہ تربیت جو ہوتی ہے، میں نے شروع میں کہا تھا، وہ خالی میٹھے میٹھے بیان سننے کے ذریعے نہیں ہوتی،
حالات سے گزرتے ہوئے دو جملے کافی ہوتے ہیں طبیعت اندر تربیت کو کہاں سے کہاں پہنچا دینے کے لیے، اور حالات سے گزرے بغیر گھنٹوں کے بیان بھی مزاج کو نہیں بدل پاتے. کیا یہ ہم سب کا تجربہ نہیں ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں گھنٹوں کے بیان چل رہے ہیں لیکن اللہ اکبر، گستاخی معاف کر دینا، ہزاروں میں لاکھوں میں کوئی ایک بندہ بھی دیکھنے کو آنکھیں ترستی ہیں جس کی واقعی اصلاح ہوئی ہو. کیا مطلب ہے واقعی اصلاح کا؟ میں بار بار کہتا ہوں کہ کچھ ظاہری شکل صورت، کچھ لباس کا بدل جانا اور دو چار اعمال کا زندگی میں آ جانا، یہ مکمل اصلاح نہیں ہے. مکمل اصلاح کا مطلب یہ کیا ہر ایمان والے سے، بلکہ ہر انسان سے، ہر کمزور انسان سے، ہر مظلوم انسان سے مجھے محبت ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ حب فی اللہ، اللہ کے لیے محبت کا مزاج بنا کہ نہیں بنا؟ کیسے مانوں کہ مکمل اصلاح ہو گئی؟ مدرسے میں پڑھا رہے ہیں، عالم ہیں، حافظ ہیں، لیکن آپس میں اساتذہ ہی ایک دوسرے سے محبت نہیں کرتے تو کہاں اصلاح ہو؟ کہاں اصلاح ہو؟ ایک دوسرے کی غلطیوں کو چھپانا، ایک دوسرے کی خوبیوں کو خوب مشہور کرنا، بخل بالکل نہ ہو، سخاوت ہو، ہمدردی ہو، معاف کر دینا ہو، یہ ہے اصلاح. مزاج بدلے، عادتیں بدلیں، صفات بدلیں، لباس بدل جائے، اس کو اصلاح نہیں کہتے. سر پہ ٹوپی آ جائے، اس کو اصلاح نہیں کہتے، بالکل نہیں کہتے. کیا ہمت آئی، حوصلہ آیا، بہادری آئی، سخاوت آئی، اللہ کے غیر کا خوف دل سے نکلا، اللہ کی قدرت کا استحضار دل میں آیا؟ کیا یہ مزاج بنا ہمارا کہ جب مصیبتیں آئیں تو زبان سے نکلے کہ ھذا ما وعدنا اللہ ورسول؟ ارے یہ تو وہی باتیں جو اللہ اور اللہ کے رسول نے بتائی تھیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا ایمان اور پختہ ہو. اگر یہ کیفیات اندر کی نہیں ہیں تو میرے عزیزو، فکر کرو، خدا کے لیے فکر کرو، پریشان ہو جاؤ، جستجو کرو، تلاش کرو، رو تڑپو. اصلاح کا مطلب سمجھنے میں غلطی مت کرو، مت کرو اصلاح کا مطلب سمجھنے میں. چھوٹی موٹی اصلاح پر کیسے لوگ راضی ہو جاتے ہیں، کیسے قانع ہو جاتے ہیں؟ کیا ہم نے اپنے بچوں اور بچیوں اور اولادوں کو دین کے لیے مر مٹنے کا ذوق بنایا؟ ایک بھی نہیں ملے گا اس مجمع میں. اکثر تو وہ ہیں، اللہ مجھے معاف کرے، اکثر ہمارے جماعتوں میں نکلنے والے ساتھی، خانقاہوں میں جانے والے ساتھی، اکثر کا حال یہ ہے کہ ان کی عورتوں اور بیٹیوں کو امت پر کیا گزر رہی ہے، دین کے کیا حالات ہیں، اس کا تو پتہ بھی نہیں ہے. اپنے گھر والوں، عورتوں اور بیٹیوں کو تو 100% ہم نے درد دین سے بالکل ہی الگ کر رکھا. ان سے کیا مطلب؟ کھانا پکنا چاہیے بڑھیا وقت پر، بس ختم. کیا اس آدمی کو جس نے اپنی بیوی سے کبھی امت کے حالات پر بات نہ کی ہو، اس کو مانا جائے گا کہ اس کی اصلاح ہوئی ہے؟ اس کو مانا جائے گا کہ یہ مومن ہے؟ جس کے دیکھو، جس کے دل میں جو چیز ہوتی ہے وہ ہر جگہ وہی بات بولتا ہے، اور جو ڈھونگ کرتا ہے وہ ممبر پر بیٹھ کر بیان بہت شاندار کرتا ہے، لیکن اپنی بیوی کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ اپنے گھر میں کبھی بھی ان مسائل پر بات نہیں کرتا. یہ اس کا مطلب ہے کہ اس کو کہیں غم وم کچھ نہیں، یہ بالکل ڈھونگ کر رہا ہے. آپ کے کاروبار کا لاس ہو گیا ہو اور لاکھوں روپے کے نقصان ہو گیا ہو، بری طرح آپ مقدمہ ہار گئے ہوں، بہت پریشان ہوں، آپ بتائیے گھر پر آپ جائیں گے تو آپ کو آپ کے چہرے پر غم کے آثار ہوں گے کہ نہیں؟ اور کسی اور موضوع پر آپ کا بات کرنے میں دل لگے گا؟ خود بخود آپ کے زبان سے وہ موضوع چھڑ جائے گا.
جس کے دل میں امت کا، دین کا، بیت المقدس کا، مسجد اقصی کا، انسانیت کے کمزور اور مظلوم و دبے کچلے طبقے کا، کسانوں کا، مزدوروں کا، عورتوں کا، غریبوں کا، میں صرف مسلمانوں کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں، جس کے دل میں اس کا درد ہوگا وہ یقینی طور پر اپنے بیوی بچوں سے اس موضوع پر بھی بات کرے گا، وہ اس کا ضرور خیال رکھے گا کہ کس موقع پر بات کرے، وہ اس کا ضرور خیال رکھے گا کہ جب دسترخوان لگا ہے اور گھر والے بچے کھانے کے لیے بیٹھے ہیں اس وقت وہ ان مسائل پر بات نہیں کرے گا، یہ اس کو تربیت ملی ہوگی، لیکن وہ ضرور کسی موقع پر بلا وقت ضائع کیے ہوئے کہ بچوں ذرا بیٹھ جاؤ، مجھے ایک ضروری بات کرنی، جی ابو، جی ابو بتائیے کیا بات، بچوں ایک بات کا عہد کرو کہ تم اکیلے اپنے لیے نہیں جیو گے، تم کچھ غریبوں کی مدد بھی کرو گے، کہاں کبھی کسی نے اپنے بچوں سے؟ کروڑوں کی تعداد میں ہماری بچیاں ہیں جنہیں زیادہ سے زیادہ دینداری جو معلوم ہے وہ پانچ وقت کی نماز معلوم، بس کچھ نہیں خبر، وہ چاہے شیخ الحدیث کی بیٹی ہو، چاہے وہ بخاری پڑھانے والے کی بیٹی ہو، چاہے وہ بڑے شیخ طریقت کی بیٹی ہو، اور چاہے وہ ہر مہینے ہر سال چار مہینے لگانے والے کی بیٹی ہو، یہ کیا ہے بھائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی عورتوں سے اللہ نے کیا کہا تھا؟ کہا تھا وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اے عورتو اپنے گھر میں اللہ کی کتاب کے آپس میں مذاکرے کیا کرو، اور یہ جو رسول اللہ دانش مندی کی باتیں سکھاتے ہیں، عقل مندی کی باتیں سکھاتے ہیں، ان کا آپس میں تذکرے، ان پر باتیں کیا کرو، کہیں ہیں یہ رواج؟ ہاں میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، الحمدللہ دنیا میں اور جگہ اب وہ رواج پھیل لائے، اللہ ہمارے ملک میں بھی اب شروع کرا دے، شروع ہوا ہے الحمدللہ، الحمدللہ شروع ہوا ہے، اللہ کا شکر ہے شروع ہوا ہے، کچھ بچیاں، کچھ خواتین مختلف شہروں میں ایسی تیار ہوئی ہیں جو خطوط لکھ کر میرے اس دکھے دل کو تسلی پہنچانے کے لیے کہتی ہیں، کل ہی ہمارے ایک دوست اپنی اہلیہ کا خط لائے کہ فلاں بیان مسورات میں میں خود شریک نہیں ہو سکی تھی، بعد میں میں نے انٹرنیٹ سے آپ کا وہ بیان سنا، ہل گئی، میرا پورا وجود ہل گیا، اس بیان نے مجھے جھنجھوڑ دیا، اور حضرت میں اپنے شوہر کی اجازت سے انہی کے ہاتھ خط بھیج رہی ہوں، میں اپنے کو پیش کرتی ہوں کہ آپ میری جان، مال اور سب کچھ دین کے لیے قربان کر دیں، میں تیار ہوں۔ قربان کرنے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ہمیں ان سے کہیں گولی چلوانی ہے، ہم کسی طرح بھی ہتھیار کے استعمال کے خلاف ہیں، ہر طرح کی دہشت گردی اور آتنکواد کے خلاف ہیں، یہ جتنی دہشت گردیاں اسلام کے نام پر ہو رہی ہیں، وہ چاہے داعش کر رہی ہو، آئی ایس ایس کر رہی ہو، یہ سب خبیث لوگ ہیں، اسلام کے دشمن ہیں، اسلام کے دشمنوں کے ایجنٹ ہیں، یہ خوارج ہیں، یہ واجب القتل ہیں، ان کا کوئی تعلق اسلام سے نہیں ہے، میں سینکڑوں مرتبہ یہ بات کہہ چکا ہوں، ہرگز ہرگز ہمارے ملک میں کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہتھیار کے اٹھانے کا، قطعاً نہیں، تمنائیں تو کچھ، یہ دل تو دکھے، کہاں کیا ہو گیا، میں اس اسلام سے بالکل واقف نہیں ہوں کہ جب آپ اخبار میں خبر پڑھیں کہ آج فلاں کسان نے خودکشی کر لی تو آپ کہیں بس ختم، لاؤ انڈا، لاؤ پراٹھا، لاؤ، کسان کی خودکشی کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے دل پر غم نہیں ہونا چاہیے، یہ کون سی اصلاح ہے بھائی؟ یہ قطعاً اصلاح وہ نہیں ہے جو قرآن میں مطلوب ہے، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو درد لے کر آئے انسانیت کا، غریبوں کا، اللہ اکبر، اس سمجھو اسلام، اور اس لیے اپنے آپ کو اس تربیت کے لیے پیش کرو، بیعت ہو تو تربیت کے ارادے سے، مجھے یہ بات بیچ بیچ میں روکتی ہے، میں اپنے حساس دل کی کیفیت بتاتا ہوں، کبھی کبھی ایک دم سے دل میں خیال آتا ہے کہ سجاد تو کس مجمع کے سامنے یہ باتیں بیان کر رہا ہے، یہ وہ مجمع ہے جس کی 80% اکثریت اپنے حالات یہ بتاتی ہے کہ حضرت معمولات کی پابندی نہیں ہو پا رہے، 100 بار لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا جا رہا ہے، 100 بار استغفر اللہ نہیں پڑھا جا رہا ہے، حضرت حضرت یہ نہیں ہو رہا، اس مجمع کے سامنے تم یہ مضامین بیان کرتے ہو، میرے دل کو یہ بات روکتی ہے، یہ سب بتونی
مجھے بہت اندر سے بار بار بیچ میں ہوتا ہے کہ تم یہ کیا کہہ رہے ہو اس مجمع کے سامنے. لیکن پھر جانتے ہو مجھے کیا یاد آتا ہے؟ مجھے یاد آتا ہے میوات کا وہ ان پڑھ جاہلوں کا رسوم و رواج, اور ہندوانہ مشرکانہ رسوم و رواج میں گلے گلے ڈوبے ہوئے لوگوں کا وہ مجمع جن کے سامنے عظیم داعی اللہ حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ بڑے بڑے معارف بیان کرتے تھے, اونچے مضامین بیان کرتے تھے, ایسے مضامین کہ جن کے بارے میں میں نے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ سے سنا, حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی سے سنا, کہ وہ مضامین جب ہم لوگ سنتے تھے تو ہم رات رات بھر بیٹھ کر آپس میں مذاکرہ کرتے تھے کبھی کبھی کہ حضرت نے وہ جو جملہ فرمایا اس کا کیا مطلب ہے. حضرت مولانا سید سلیمان ندوی, حضرت مولانا ظفر احمد تھانوی, چوٹی کے لوگ, صدیوں میں ایسے علماء نہیں پیدا ہوتے جیسے یہ, اور ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی بعض جملے اور بعض مضامین اور اشارات. اور وہ اللہ کا بندہ بیان کرتا تھا, اور اسی لیے حضرت مولانا الیاس بیان کرتے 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 بیچ میں ایک دم سے ایک شعر پڑھا کرتے تھے کہ بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ تو سمجھے خدا کرے کوئی. تو یہ چیز مجھے جب یاد آتی ہے کہ تم جو آ رہا ہے دل میں وہ کہہ دو, کون جانے اللہ تعالیٰ اگر قبول کر لے گا تو اللہ تعالیٰ انہی کے اندر وہ سمجھ اور استعداد پیدا کر دے گا, انہی کی اولادوں کو اللہ تعالیٰ انصاف کے نظام کو قائم کرنے کے لیے قبول کر لے گا, کون جانے کچھ پتہ نہیں. اس لیے میں مضامین کو روکتا نہیں ہوں جو بلا ارادہ دل میں آتے ہیں, میں اخلاص کی نیت کی توفیق اللہ سے مانگتے ہوئے وہ باتیں کہہ دیتا ہوں, اور اپنے اس شکر کے اس کا بھی اظہار کرنا ضروری سمجھتا ہوں. ہر کچھ دن کے بعد کوئی ایک آدھ بندہ, کوئی ایک آدھ بندی ایسا کچھ مل جاتا ہے کہ لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو باتیں لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ کی قدرت اور سنت کو سمجھنا اس کا نام ایمان ہے. ایمان باللہ کا مطلب ہی ہے کہ اللہ کی قدرت کو ٹھیک سے سمجھا جائے, اللہ کی طاقت کو اللہ کی طاقت کے معیار کے مطابق سمجھا جائے, اور اللہ تعالیٰ کا جو سسٹم ہے جو نظام ہے اس طاقت کے استعمال کا اس کے حساب سے سمجھا جائے. یاد رکھیں آزمائشیں اور پریشانیاں اللہ ہم سب کو اپنے کرم سے بس نہ آزمائے, ہم میں سے کوئی امتحان کے لائق نہیں ہے, ہم میں سے کوئی امتحان کے لائق نہیں. وہ کچھ اور بندے تھے, وہ کچھ اور لوگ تھے, وہ کچھ اور لوگ تھے. ہم تو ایک لمحہ ذرا سی تکلیف برداشت کرنے کی استعداد اپنے اندر نہیں پاتے. وہ امام احمد تھے جو کوڑے پہ کوڑے کھاتے رہے, سر نہیں جھکایا باطل کے سامنے. وہ امام ابو حنیفہ تھے جن کو جیل میں جایا جال دیا گیا اور جیل ہی میں ان کا انتقال ہوا, زہر دے کر ان کو شہید کیا گیا. وہ شیخ حسام ابن تیمیہ تھے کہ جو جیل میں بند کیے گئے. وہ امام مالک تھے جن کے کوڑے مارے گئے. کیا بات تھی بھائی, یہ تو کوئی آر ایس ایس اور بی جے پی کی حکومت نہیں تھی, یہ تو مسلمانوں کی حکومت تھی, خلفائے بنو امیہ تھے, اور وہ اس وقت ظلم و تشدد کر رہے تھے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ بعد میں آنے والے علماء کو اللہ تعالیٰ نے ہمت کا سبق سکھانے کے لیے ان عظیم اکابر علماء سے یہ قربانی بھی لے لی کہ تم مقلد بنو تو خالی آمین اور رفع یدین میں مقلد نہ بننا امام شافعی کے اور امام مالک اور امام احمد کے. تمہیں تقلید کرنی ہے تو ان کی ہمت کی بھی تو تقلید کرو, ان کی عظیمت کی بھی تو تقلید کرو, تب ہم مانیں گے کہ تم ان کا اتباع کرنے والے ہو. کیوں ٹکرائے یہ لوگ, کیوں سر نہیں جھکایا؟
اور ہر دور کے علماء، ہر دور میں جو علماء حق تھے ان پر آزمائشیں آئیں، ان پر آزمائیں. حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہ انگلیاں توڑ دی گئیں، اس لیے کہ جس قلم سے تم لکھ رہے ہو وہ اس قلم کو تم پکڑنے کا صلاحیت ہی نہ رہے، تو باقاعدہ عدالت کے ذریعے سزا سنوا کر ان کی انگلیاں توڑ دی گئیں. لیکن وہ اللہ کا بندہ ایک لمحے کے لیے حق گوئی سے باز نہیں آیا. کیوں آخر حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ روح پھونکی تھی؟ کیوں حضرت شیخ الہند نے وہ قربانیاں دی تھیں؟ کیوں حضرت گنگوہی اور حضرت نانوتوی شاملی کے میدان میں اترے تھے؟ مسئلہ یہ تھا کہ یہ سمجھتے تھے کہ اصلاح کا مطلب کیا ہے، یہ سمجھتے تھے کہ مظلوموں کی مدد کیے بغیر اور ظالم کو ظلم سے باز رکھنے کی کوشش کیے بغیر اللہ تعالیٰ ہمیں معاف نہیں کریں گے، یہ اس کو اپنے فرائض میں سمجھتے تھے. اور بالآخر ثابت کیا ہوتا ہے؟ ثابت یہ ہوتا ہے کہ اس ظلم کرنے والوں کا منصوبہ آخر میں فیل ہوتا ہے اور اللہ کا منصوبہ کامیاب ہوتا ہے. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک بہت خفیہ بیٹھک ہوئی مکے میں، اور یہ غور و فکر ہوا کہ بھائی محمد کی جو محنت ہے وہ پھیل رہی ہے، اس کو روکنا ضروری ہے، اب بہت ہو گیا تو کیا کریں. ایک رائے یہ آئی کہ گرفتار کر کے قید کر، بس کوئی ملے جلے گا نہیں اس سے، تو دھیرے دھیرے اس کی جو پکار ہے وہ خود ہی ٹھنڈی ہو جائے گی. ایک رائے یہ آئی کہ بھائی اس سے کام نہیں چلے گا، اس کو قتل کرنا پڑے گا، ہلاک کرنا پڑے گا. ایک رائے یہ آئی کہ اس کو کسی طرح بس خانہ قید کر دیا جائے، اس کو روک دیا جائے، اور کوئی ترکیب سوچی جائے. ادھر وہ سازش ہو رہی ہے اور ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع ہو رہی ہے. عجیب بات. اور حضور کو اشارہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو جاتا ہے کہ محمد اب آپ نکل جائیں اور مدینے کی طرف ہجرت کے لیے روانہ ہو جائیں. حضور پوری تیاری کر لیتے ہیں اور پہلے ہی سے تیار تھے، اور عجیب انداز اختیار کرتے ہیں، اپنے بستر پر اپنی ہی چادر اڑا کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ تم آرام کرو میرے بستر پر، سو جاؤ. اور مکے والوں کی جو امانتیں آپ کے پاس تھیں وہ امانتیں حضرت علی کے حوالے کرتے ہیں. یہ بھی عجیب بات ہے کہ اس قدر دشمن ہے قوم اور پھر بھی دشمن قوم کے لوگوں کو اپنی امانتیں رکھوانے کے لیے محمد جیسا ایماندار کوئی اور ملتا بھی نہیں. حضرت علی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شرف بخشا، اور حضرت سیدنا صدیق اکبر کو یہ شرف بخشا کہ اپنے ساتھ سفر میں ساتھ لے لیا. کیا عجیب بات ہے، نہ حضرت عمر کو نہ حضرت عثمان، کیوں ابو بکر کو ساتھ لیا، علی کو لٹایا. قدم قدم پر عجیب بات ہے. بعد میں یعنی امت مسلمہ جو ہے وہ سیدنا ابو بکر صدیق اور علی کے نام پر لڑے گی، کوئی کہے گا ابو بکر اول، کوئی کہے گا علی اول. تو حضور نے اس طرح کا سگنل دیا کہ یہ دونوں میرے اتنے چہیتے اور معتمد ہیں، ایک کو ساتھ لیا ایک کو بستر پر لٹایا، اب جس کو مجھ سے محبت ہوگی اس کو ان دونوں سے محبت ہو، اور جو ایک کا کو محبت کرے گا اور دوسرے سے نفرت کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں.
پھر آپ نے راستہ بدلا, غار میں چھپے. عجیب عجیب واقعات ہیں, کس طرح اللہ نے حفاظت کی. اللہ اکبر. وہاں تک پہنچ گئے اور نہیں دیکھ سکے. پھر میں پوچھتا ہوں آپ سے, اللہ تعالیٰ کی قدرت یہ بھی تو تھی کہ وہ وہاں تک نہ پہنچ پاتے, مگر پھر مزہ کیا آتا؟ میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ آخر تک پہنچنے کی کوشش کرنے کا موقع دیتے ہیں. تم سب کچھ کر کے دیکھ لو, وہ نہیں کر پاؤ گے جس کی میں نے اجازت نہیں دی, صرف وہ کر پاؤ گے جس کی میں نے اجازت دی. بس یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ یجد ہو تجد ہو تجاہ کا اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ واعلم ان الامة لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك واعلم ان الامة اذا اجتمعت على ان يضروك بشيء لم يضروك بشيء الا قد كتبه الله عليك او كما قال صلى الله عليه وسلم. بڑے عاشق تھے حضرت عبداللہ ابن عباس, نوجوان تھے, خادم تھے, عاشق تھے, چچا داد بھائی تھے. حضور ایک مرتبہ ان کو لے کر جا رہے تھے, ایک دم حضور کے دل میں ایک محبت کا سیلاب امڈا اس نوجوان کے لیے. میں بار بار عرض کرتا ہوں, علم کا حاصل کرنا, توجہ کا کھینچنا, یہ اندر کی شدید طلب پر ہوتا ہے. جب کسی انسان کو اپنے استاد سے شدید محبت ہوتی ہے اور اندر سے طلب ہوتی ہے, تو اس استاد کے دل میں اچانک کوئی بات آتی ہے اور وہ اس کے سینے میں اونڈیل دیتا ہے. یہ ہے علم کا اصل طریقہ. چنانچہ حضور کے دل میں ایک جذبات کا تلاطم ہوا, ایک عجیب موجیں اٹھی, اور حضور نے فرمایا, ابن عباس, یا غلام, اے لڑکے, اے منے, اے پیارے, کچھ بات میں تم کو بتاتا ہوں, غور سے سنو. اللہ کا دھیان رکھنا, اللہ تمہارا دھیان رکھے گا. یہ ہے ذکر و مراقبہ. یہ ہے اللہ کا دھیان رکھنا, اللہ ہر وقت تم کو یاد رکھے گا. اللہ کا اتنا یاد رکھنا کہ تم ہر وقت اللہ کو اپنے سامنے پاؤ. جب بھی کچھ مانگنا, اللہ سے مانگنا, اے اللہ ہم کو یہ والا ایمان عطا فرما دیجیے. جب بھی کچھ مانگنا, اللہ سے مانگنا. پریشانیاں ہوں, روزی کی تنگی ہو, کاروبار کی دقت ہو, گھریلو جھگڑے ہوں, بیماری ہو, حکومت کی سازشیں ہوں, دشمنوں کی سازشیں, کچھ ہوں, اذا سألت فاسأل اللہ, اللہ سے مانگنا. واذا استعنت فاستعن باللہ, اور جب مدد مانگنا تو اللہ سے مدد مانگنا. اور سن لو, سن لو, ساری دنیا اگر اکٹھا ہو جائے اور تمہیں کچھ فائدہ پہنچانا چاہے, اتنا ہی فائدہ پہنچا پائے گی جتنا فائدہ پہنچنا تمہاری قسمت میں اللہ نے لکھ دیا تھا. تو وہ سارے لوگ اللہ کے فیصلے کو نافذ کرنے کے لیے اللہ ہی کے حکم سے استعمال ہوں گے. وہ جو کر رہے ہوں گے وہ اللہ ہی کا ارادہ پورا کر رہے ہوں گے, اپنا ارادہ پورا نہیں کر رہے ہوں گے. ان کی نہیں چلتی, چلتی میری ہے کائنات میں, صرف اللہ کی چلتی ہے. اور سنو, ساری دنیا اگر تم کو نقصان پہنچانے کا فیصلہ کر لے تو اتنا ہی نقصان پہنچا پائے گی جتنا نقصان پہنچنا اللہ لکھ چکا ہے تمہارے لیے. اتنا ہی پہنچا, اتنا نہیں پہنچا پائے گی جتنا وہ چاہتے ہیں, اتنا پہنچا پائے گی جتنا اللہ نے لکھا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحابہ کرام نے, تابعین نے ہمیں مشکلات اور پریشانیوں کے موقع پر بھی اور عام دنوں میں بھی کچھ دعائیں سکھائیں.
وہ دعائیں دل کے یقین کے ساتھ جتنی نکلیں گی انشاءاللہ ان دعاؤں کا کرشمہ نظر آئے گا. ان دعاؤں کے ذریعے بڑی بڑی سازشیں فیل ہوتی ہوئی اور اللہ کی قدرت سامنے بندے کو نظر آئے گی, اس کو تجربہ ہوگا, اور جب تجربہ ہوتا ہے تو غیب کا یقین اور بڑھ جاتا ہے اور بڑھ جاتا ہے. یقین انسان کرتا ہے تجربے کے بغیر, پڑھ کر سن کر, لیکن اللہ تعالیٰ یقین کو بڑھانے کے لیے انسان کو تجربے کراتے ہیں اپنی غیبی قدرت کے, اور ظاہر ہے کہ تجربے کے بعد پھر یقین کتنا بڑھتا ہے وہ تو ہر شخص سمجھ سکتا ہے. چنانچہ ایک دعا ہے, 10 کلمات ہیں چھوٹے چھوٹے, 10 چھوٹے چھوٹے جملے ہیں. یہ کہا ہے کہنے والوں نے کہ جو شخص ان 10 کلمات کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے کا معمول بنا لے گا اسے اللہ تعالیٰ تمام بلاؤں سے محفوظ رکھیں گے اور اللہ تعالیٰ اس کے دل کو چین و سکون عطا فرمائے. مناجات مقبول میں یہ دعا لکھی ہوئی ہے, دعائیں جو حضرات اس وقت نہ لکھ سکیں وہ مناجات مقبول خریدیں اور اس میں وہ روزانہ ایک منزل دعا پڑھنے کا معمول بنائیں. جب ایک منزل وہ آئے گی جس میں یہ دعا ہوگی تو اس میں بھی شامل ہو, اور وہ لوگ جو اور آگے بڑھنا چاہیں وہ ہر نماز کے بعد ان 10 کلمات کے ذریعے اللہ سے دعا مانگنے کا معمول بنا لیں. میرے عزیز بھائیو اس بات کو سنو کہ پریشانیاں آتی ہیں تو ہم بھاگتے ہیں, یہ پریشانیاں جو آتی ہیں یہ آتی ہی اس لیے ہیں اکثر کہ اللہ تعالیٰ ان پریشانیوں کو بھیج کر ہم کو اپنی طرف کھینچنا چاہے, اور ہم اللہ تعالیٰ کے اس بات کو سمجھتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے اکثر کے مزاج کو جانتے ہیں کہ یہ بندے جب تک بہت زیادہ پریشان نہیں ہوں گے تب تک یہ میری طرف نہیں آئیں گے. کیا یہ ہماری بیماری نہیں ہے؟ لیکن مشکل یہ ہے ایمان کی اور سمجھداری کی کمزوری کی وجہ سے پریشانیوں کے باوجود ہم اللہ سے اپنے تعلق کو بڑھانے کی طرف نہیں دوڑتے. ہمارا ذہن ہی اس طرف نہیں جاتا, یقیناً میرے ایمان میں کمزوری ہے, میرے اعمال کی خرابی ہے جس کی وجہ سے یہ پریشانیاں آئی ہیں, تو میں اب توبہ کروں, گناہوں کی زندگی چھوڑوں, غفلت کی زندگی چھوڑوں, اللہ سے اپنے تعلق کو بڑھاؤں. ہر شعبے زندگی میں ایک اچھا انسان, اچھا ایمان والا بنوں اور اللہ کو راضی کروں, مناؤں, معافی مانگوں, دعائیں مانگوں, میری پریشانیاں دور ہو جائیں. اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے, لیکن اس دنیا میں اللہ نے اسباب کا ایک نظام بنایا ہے. جب بندہ معافی مانگ کر, استغفار کر کے, توبہ کر کے اللہ سے اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کی دعا کرتا ہے اور اللہ وہ دعا قبول کر لیتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ہی اس سبب تک بندے کو پہنچا دیتے ہیں جو سبب اللہ کے حکم سے طے ہو چکا ہے اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے. جب جس سبب تک اللہ پہنچاتے ہیں اس کا نتیجہ ضرور نکلتا ہے, اور جس سبب تک اللہ نہیں پہنچاتے بندہ خود دوڑ بھاگ کرتا ہے, اور وہ سبب اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنا ہوا نہیں ہوتا, اس سے کامیابی نہیں ملتی. اس لیے حقیقی سبب ہے استغفار, توبہ اور دعا, اپنی زندگی کو بدلنا. میرے بعد دوست ساتھی بھائی یہ سمجھ میں بھی بیٹھے ہیں جو کل آئے پرسوں آئے اور انہوں نے اپنی شدید پریشانیوں کا اظہار کیا. دل دکھتا ہے جب ایسی پریشانیوں کا تذکرہ سنتے ہیں, بہت دل دکھتا ہے. دل سے دعا بھی نکلتی ہے اکثر کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کی پریشانی کو دور کر دے. ایسے ہی لوگوں کی خدمت میں خاص طور پر عرض ہے, اور کچھ نہ کچھ پریشانی تو ہر ایک کو لگی ہوئی ہے آج کل کی زندگی میں. ان پریشانیوں کو اللہ کی نعمت سمجھیں,
ان پریشانیوں کو اللہ کی طرف سے ایک سنہرا سنہری موقع سمجھے. ایک گولڈن اپورچونٹی ہے کہ اس پریشانی کے ذریعے سے اللہ نے ہمیں اپنے پاس بلانا چاہا ہے, لیکن ہم سمجھ نہیں پاتے. وہ دعا کیا ہے؟ حسبی اللہ لدینی, اللہ میرے دین کے لیے کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے پریشان حال بندوں کی پریشانیوں کو سامنے رکھ کر ایک جملہ قرآن میں فرمایا, فرمایا علیس اللہ بکافن عبدہ, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اللہ اکبر, عجیب بات ہے. اس کے جواب میں ہمارے دل کی گہرائیوں سے یہ جواب نکلنا چاہیے, بلا اللہ آپ بالکل کافی, مجھے آپ کے سوا کسی کی ضرورت نہیں, آپ کافی. تو اللہ کافی ہے میرے لیے, اس کو یاد دلانا, اس یقین کو دل میں بار بار اتارنے کی کوشش کرنا اور اس یقین کی کیفیت کے ساتھ دعا مانگنے کی مشق کرنا, اس کے لیے یہ دعا بہت ہی مفید ہے. پہلا جملہ حسبی اللہ لدینی, اللہ کافی ہے میرے دین کے لیے. میرے دین و ایمان پر جتنے خطرے لاحق ہیں, اللہ میں آپ کی مدد مانگنا چاہتا ہوں, میرے دین و ایمان کو بچا لیجیے. دوسرا جملہ ہے حسبی اللہ لدنیا, اللہ کافی ہے میری پوری دنیا کے لیے. میری دنیاوی جتنے مسائل ہیں, روزی کا مسئلہ ہو, صحت کا بیماری کا مسئلہ ہو, گھریلو کوئی الجھن ہو, حسبی اللہ لدنیا, حسبی اللہ لما اہمنی, حسبی اللہ لما اہمنی, یہ ہے دوسرا جملہ. دنیا یہ نہیں ہے, حسبی اللہ لما اہمنی, اللہ کافی ہے ہر اس مسئلے کے لیے جس کی فکر میرے دل و دماغ پر سوار ہے, جو مجھے الجھائے رہتی ہے, جس فکر میں پریشان رہتا ہوں, اللہ اس مسئلے کے حل کے لیے بھی بالکل کافی ہے. حسبی اللہ لمن بغى علی, اور اللہ کافی ہے ہر اس شخص کے لیے جو میرے ساتھ کوئی زیادتی کرے, ظلم کرے. چوتھا جملہ حسبی اللہ لمن حسدنی, اللہ کافی ہے ہر اس شخص کے لیے جو مجھ سے حسد کرے. پانچواں جملہ ہے حسبی اللہ لمن کادنی بسوء, اللہ کافی ہے ہر اس شخص کے لیے جو کوئی بری سازش میرے خلاف کرے. اللہ کافی ہے, نمٹ لے گا اللہ, اللہ مجھے بچا لے گا, حفاظت میں لے لے گا. چھٹا ہے حسبی اللہ عند الموت, اللہ کافی ہے میرے لیے میری موت کے وقت. پانچ جملے ہیں دنیاوی زندگی کے, اور پانچ زندگی پانچ جملے ہیں آخرت کی زندگی, بالکل برابر برابر. آخرت کا تذکرہ شروع ہوتا ہے چھٹے جملے سے حسبی اللہ عند الموت, اللہ کافی ہے موت کے وقت کہ میری موت آسانی سے ہو جائے, ایمان پر ہو جائے, اللہ کافی ہے. ساتواں جملہ ہے حسبی اللہ عند المسألة فی القبر, اللہ کافی ہے قبر میں جب سوال جواب ہوگا, اللہ کافی ہے میری مدد کر دے گا, میں پاس ہو جاؤں گا, میں کامیاب ہو جاؤں گا. آٹھواں جملہ ہے حسبی اللہ عند المیزان, اور اللہ کافی ہے اس وقت جب میرے اعمال تولے جائیں گے, اللہ کافی ہے, اللہ کافی ہے. اور آٹھواں نواں جملہ ہے حسبی اللہ عند الصراط, اور اللہ کافی ہے پل صراط کے اوپر سے جب میں گزارا جاؤں گا, اللہ کافی ہے, اللہ مجھے سہارا دے دے گا, مجھے گرنے سے بچا لے گا. دسواں جملہ ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت الیہ انیب, اللہ کافی ہے میرے لیے, اللہ کافی ہے, کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا معبود, کوئی نہیں ہے, لا الہ الا اللہ علیہ توکلت والیہ انیب. یہ دس جملے ہیں, اللہ مجھے بھی توفیق دے اور آپ سب کو بھی, خوب معانی کے استحضار کے ساتھ, یقین کے ساتھ, آنسوؤں کے ساتھ, ندامت کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, ان دعاؤں کے ذریعے اللہ سے اپنے تعلق کو بڑھائیں, اور انشاءاللہ جب ہم کہیں گے اللہ کافی ہے تو اللہ کہے گا کہ بندے میں نے تو پہلے ہی پوچھا تھا تجھ سے,
تو مانتا ہے میں تیرے لیے کافی ہوں. جب تو کہہ رہا ہے کہ میں تیرے لیے کافی ہوں تو بندے ایک بات سن لے, جو مجھ سے اچھا گمان کرے گا میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا. انا عند ظن عبدی بھی, اگر کوئی مجھ پر شک کرے گا تو میں اس کے شک کے مطابق ہی اس کے ساتھ سلوک کروں گا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. جھوٹی دنیا سے منہ موڑ, جھوٹی دنیا سے منہ موڑ, رب سے اپنا رشتہ جوڑ, رب سے اپنا رشتہ جوڑ. جھوٹی دنیا سے منہ موڑ, رب سے اپنا رشتہ جوڑ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. کون ہے تیرا اس کے سوا, کون ہے تیرا اس کے سوا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ. ما فی قلبی غیر اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ. نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ, حسبی ربی جل اللہ. ما فی قلبی غیر اللہ. نور محمد صلی اللہ, نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ. ایک زمانہ تھا کہ مائیں اپنے بچوں کو یہ لوریاں سناتی تھیں, دودھ پلاتے وقت پڑھتی رہتی تھیں, سناتے وقت وہ پڑھتی رہتی تھیں. بچوں کے دل میں لا الہ الا اللہ یقین پڑتا جاتا تھا, نور محمد صلی اللہ کی محبت ان کے دل میں اترتی جاتی تھی. اللہ ہم سب کو, ہم سب کے گھر کے بچوں کو, اس رات کو خاص طور پر اپنے بچوں کو اللہ یہ ترانے یاد کرا دینے اور ان کی گھٹی میں پلا دینے کی توفیق دے, تاکہ ہر بچے اور بچے کے دل کے اندر اتر جائے لا الہ الا اللہ, حسبی ربی جل اللہ, نور محمد صلی اللہ. آگے بیت کلمات اور سب بعد میں پڑھائے جائیں گے. اور پہلے دعا ماں, ایسا احساس ہو رہا ہے اللہ نے اپنے ان کلمات کو سن کر شاید نظر ڈالی ہے, اس لیے پھر ہم لوگ اس وقت اپنے اللہ سے معافی مانگ لیں, ایمان مانگ لیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. لا اله الا الله, لا اله الا الله, لا اله الا الله, لا اله الا الله. حسبي الله, حسبي الله بما اهمني, حسبي الله, حسبي الله, حسبي الله لمن حسدني, حسبي الله لمن تابني بسوء, حسبي الله لمن تابني بسوء, حسبي الله عند الموت, حسبي الله عند الموت, حسبي الله عند الموت, حسبي الله عند المسألة في القبر, حسبي الله عند الميزان, حسبي الله عند الصراط, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم, وهو رب العرش العظيم. الله ہم آپ کے بندے, آپ کے حضور میں حاضر ہیں, آپ کی قسم کھا کے کہتے ہیں, زبان سے تو کلمہ پڑھ لیا, دل میں ابھی تک یہ کلمہ نہیں اترا. اللہ ایسے یقین بنا دیجئے, اللہ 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 آپ کی اپنی قدرت کے مطابق, اللہ اپنی قدرت پر, اپنی قدرت کے شایہ نشان ہمارا ایمان بنا دیجئے. اللہ آپ طاقت والے ہیں, آپ کبریا والے ہیں, آپ عزت و جلال والے ہیں. اللہ آپ ہی ہیں حکمران, آپ وحدہ لا شریک ہیں, آپ مالک الملک ہیں, آپ احکم الحاکمین ہیں, آپ علی کل شیء قدیر ہیں. اللہ اللہ ایک ایک بندہ اور بندی جو آپ کے یہاں حاضر ہیں,
اور جو دور بیٹھے ہوئے سن کر سن رہے ہیں اور اللہ جو آنا بھی چاہتے تھے اور نہیں آ سکے کسی حضر کی وجہ سے, اللہ ہم سب کے دلوں کو آج ایمان کامل کا تحفہ دے دیجیے, بھیک مانگ رہے اللہ ایسا یقین دے دیجیے, ایسا ایمان دے دیجیے, ایسا ایمان دے دیجیے اللہ جو آپ کے غیر کا خوف دل سے نکال دے, ہمت اور حوصلہ صحابہ اور نبیوں جیسا بھیک مانگ رہے اللہ, اللہ چھوٹی چھوٹا منہ ہے اور بہت بڑی چیز مانگ لی اللہ, مگر کیا کریں بزرگوں کے لیے ہمارے دلوں میں لالچ پیدا کر دی ہے اللہ, بچہ تو جو دیکھتا ہے اپنے ماں باپ سے مانگنے لگتا ہے ابو یہ کھائیں گے ابو وہ کھائیں گے, اب وہ یہ بھی نہیں جانتا کہ باپ غریب ہے اس کی جیب خالی ہے, مگر پھر بھی باپ قرض لے کر ادھار لے کر بچے کو آئس کریم دے دیتا ہے, اللہ آپ تو غریب نہیں ہیں, آپ کو کسی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, اور ہم اس بچے کی طرح نادان ہیں, اللہ ہم آپ سے ایمان مانگ رہے ہیں, دے دیجئے ایمان, اللہ ایسا ایمان جس کا تذکرہ ہوا, اللہ یا ایھا الذین آمنوا, اللہ ہم اس میں آ گئے, اب آمینوں والوں میں بنا دیجئے, آمینوں والوں میں بنا دیجئے اللہ, آمینوں والوں میں بنا دیجئے اللہ, ہمارے نوجوانوں کو اللہ وہ بہادری نصیب فرما, عزم و حوصلہ نصیب فرما اللہ, اللہ ساری دنیا کی ظالم طاقتیں اللہ ایمان والوں کے حوصلوں کا امتحان لے رہی ہیں, اللہ ہمیں ثابت قدم رکھیے, میرے قدموں کو جمع دیجیے, ہمیں مضبوط حوصلہ نصیب فرما اللہ, ہمیں حق کی گواہی کے راستے پر ثابت قدم رکھ اللہ, اللہ آپ کے اتنے بندے اور بندیاں آئے ہیں اللہ, ایک بار ایک بار ایک بار ہم مسکینوں کو اللہ اس نظر سے دیکھ لیجئے, اللہ اس نظر سے دیکھ لیجئے اللہ, غصے کی نظر سے مت دیکھیے گا اللہ, ہم برباد ہو جائیں گے, ہم تباہ ہو جائیں گے, کوئی ہمیں بچا نہ پائے گا, ہم دنیا میں بھی ذلیل ہو جائیں گے, اللہ آپ کے بندوں میں کوئی تو ہوگا اللہ, ایک میں شاید کئی ہوں اللہ, اللہ جن کی توبہ آپ کو پسند ہو, ان کی شرمندگی آپ کو پسند ہو اللہ, علماء بھی ہیں حفاظ بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں, ایسے غریب مقروض بھی ہیں جو بہت پریشان ہو کر آئے ہیں اللہ, اللہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی ہیں, طالبان علوم نبوت بھی ہیں اے اللہ, اے اللہ اے اللہ آپ کی بندیاں بھی ہیں اللہ, نوجوان پاک دامن پرانی بچیاں بھی ہیں اللہ, شادی شدہ وفادار بیویاں بھی ہیں اللہ, شفیق مائیں بھی ہیں, اور دور بیٹھے ہوئے آپ کے رجانے کتنے بندے اور بندیاں اللہ اس مجلس میں شریک ہوں گے اللہ, کسی کی آمین تو آپ کو پسند ہوگی اللہ, انہیں کی آمین کی تفہیل آج اللہ, آج ہماری ساری تمناؤں کو پورا کر دیجیے اللہ, ہم اپنا سینہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, اس میں ایمان کا نور ڈال دیجیے, ایمان کا نور ڈال دیجیے, ایمان کا نور ڈال دیجیے اللہ, ظلمتیں گھس گئی ہیں اللہ, دل کالے ہو گئے دل سیاہ ہو گئے اللہ, ایک نظر ایسی ڈال دیجیے کہ دل پاک صاف ہو جائیں, ظاہری گناہوں سے بھی دل کو پاک کر دیجیے, اور کینہ حسد اللہ تکبر عجب ان جیسے دل کے اور باطنی گناہوں سے بھی ہمارے دلوں کو پاک کر دیجیے اللہ, اللہ دھوبی کے یہاں کپڑے سب گندے تو آتے ہیں, صاف کپڑا کون سا آتا ہے اللہ, ہم جب کسی دینی مجلس میں جمع ہوتے ہیں تو اللہ ہم سب نیک لوگ نہیں ہوتے, ہم سب گندے دل والے ہوتے ہیں اللہ, اسی لیے تو آتے ہیں اللہ کہ ہمارے دل صاف ہو جائیں, آج اٹھنے سے پہلے ہمارے دلوں کے دھبوں کو دور کر دیں, ہم جیسے آئے تھے ویسے ہی نہیں اٹھنا چاہتے اللہ, ہمیں پاک صاف کر دیں اللہ, ہمیں پاک صاف کر اللہ, ہمیں پاک صاف کر دیں اللہ, اے اللہ اے اللہ, یہ کچھ کہا گیا اللہ, کہنے والے اور سننے والوں کے دلوں میں اللہ, اللہ اپنی پسندیدہ باتوں کو اتار دیجیے, اپنی مرضی والی باتوں کو اتار دیجیے, اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما دیجیے اے اللہ, اے اللہ ثابت قدم رکھیے,
ثابت قدم رکھیے، قدموں کی ڈگمگانے سے اللہ بچا لیجیے، عافیت نصیب فرما، سازشوں کو ناکام فرما، سازشوں کو ناکام فرما، سازشوں کو ناکام فرما، اللہ دشمنوں کو، کمزوروں کے دشمنوں کو اللہ ان کی ہمتوں کو پست فرما، ان کے قدموں کو ہلا دیجیے، ان کی صفوں میں انتشار بتا فرما، ان کی صفوں میں انتشار بتا فرما، اے اللہ جو بھی دنیا میں سچائی کی، انصاف کی، امن کی، شانتی کی بات کرتے ہیں اللہ ان کی باتوں کو آگے بڑھا دیجیے، ان کی کوششوں کو کامیاب کر دیجیے، ان کی کوششوں کو مشتمل کر دیجیے، اللہ جو لوگ بھی دنیا میں کہیں بھی بدامنی پھیلا رہے ہیں، اللہ دہشت گردی اور آتنکواد کا کام کر رہے ہیں، وہ چاہے مسلمان ہوں اور چاہے غیر مسلم ہوں، اور چاہے وہ حکومت کی گدیوں پہ بیٹھے ہوئے ہوں، اور چاہے وہ دوسرے دہشت گردی کے گروہ بنا بنا کر بے گناہوں پر بم مار رہے ہوں، اللہ دھماکے کر رہے ہوں، چاہے انہوں نے اپنا نام خلافت اسلامی رکھا ہو، اور چاہے انہوں نے اپنا نام اللہ داعش رکھا ہو، کچھ رکھا ہو، اللہ ان سب کو ناکام فرما، ان سب کو اپنے سلیم عطا فرما، ان کو اپنے سلیم عطا فرما، اللہ ہمارے ملک وہ ملک صاحب بھی، اس ملک کے اکثر باشندے انصاف پسند کرتے ہیں، امن پسند کرتے ہیں، صرف مسلمان نہیں اللہ لاکھوں کی تعداد میں، اللہ کروڑوں کی تعداد میں ہمارے ملک میں اللہ نان مسلم بھائی اور بہنیں ایسے موجود ہیں، نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ایسے موجود ہیں، اللہ اللہ جو اسی طرح اس ظلم کو پسند نہیں کرتے، اے رب کریم ان سب کی تمناؤں کو اب پورا فرما، ان سب انصاف پسندوں کو اللہ ایک جگہ اکٹھا کر دیجیے، اور اللہ اکٹھا ہو کر اللہ اپنے ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم نے اپنے بزرگوں سے جو تربیت پائی ہے وہ اس ملک کی محبت کی تربیت پائی ہے، وطن سے وفاداری کی تربیت پائی ہے، اللہ ہم غداروں کی اولاد نہیں ہیں، ہم وفاداروں کی اولاد ہیں، اللہ ہم ان کی اولاد ہیں جنہوں نے آزادی کی لڑائی میں پھانسی کے پھندے چومے تھے، اللہ ہم ان کی لڑائی اولاد ہیں جن کو دوسرے مسلم ملکوں نے اپنے یہاں بلانا چاہا لیکن انہوں نے اعلان جواب دے دیا، ہم اسی ملک میں پیدا ہوئے ہیں اور اسی ملک کی مٹی کا پیمن بنیں گے، اللہ ہمیں اس ملک کی محبت کا سبق اپنی ماؤں کی چھاتیوں سے ملا ہے، ہمیں گٹھی میں پڑھایا گیا ہے، ہم کسی طرح اس ملک کو دھوکہ نہیں دے سکتے، اے رب کریم اللہ اپنے کرم سے پورے ملک کے خیر خواہوں کو جمع فرما، پورے دیش کا کہ اچھے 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 مستقبل کی تمنا کرنے والوں کو اب صحیح راستے سے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمت اور حوصلہ نصیب فرما، حکمت اور رہبری عطا فرما، بارے الہ بارے الہ جو اجتماعیت ضروری ہے، اس طرح اپنے کو منظم کرنا ضروری ہے، اللہ ہم سب کو اس طرح منظم کر دے دے، اور آگے بڑھ کر خود اپنے آپ کو ایک نظم کے ماتحت کر دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ زندگی کے جتنے دن باقی ہیں ایمان کے ساتھ گزروا دیجیے گا، اعمال صالحہ کی توفیق کے ساتھ گزروا دیجیے گا، گناہوں سے حفاظت کے ساتھ گزروا دیجیے گا، اور صحت اور عافیت کے ساتھ گزروا دیجیے گا، اور جب وقت مقرر آئے بار الہ کچھ ایسی مدد کر دیجیے کہ زبان پر کلمہ جاری ہو جائے، بہت ڈر لگ رہا ہے، اللہ روز واقعات سنتے ہیں کہ فلاں کی موت آئی تو وہ گالیاں بک رہا تھا، اور فلاں کی موت آئی تو گندے گندے بول بول رہا تھا، اور فلاں کی موت آئی تو وہ گانے گا رہا تھا، ابھی کچھ دنوں پہلے ایک ڈاکٹر سرجن نے بتایا کہ آپریشن کے دوران اس کے ایک مریض کی موت ہوئی اور وہ اس بے ہوشی کی حالت میں گالیاں بکتا ہوا مر گیا، بہت کلمہ پڑھا گیا لیکن اس نے ایک بار بھی کلمہ نہیں پڑھا اور وہ گالیاں بکتا ہوا دنیا سے چلا گیا، اللہ ہمارا کیا ہوگا، اللہ مدد فرما دیجیے، اللہ مدد فرما دیجیے، مدد فرما دیجیے، اپنی جنت میں داخلہ نصیب فرما دیجیے گا، بغیر حساب و کتاب معاف کر کے اپنی جنت عطا کر دیجیے گا، بار الہ یہاں اس جگہ کی اب تنگی کو دور کر دیجیے، اللہ اس جگہ کی تنگی کو دور کر دیجیے، اللہ اس جگہ کی تنگی کو دور کر دیجیے، اللہ ہم
ہم فقیران کے سامنے دست سوال پھیلاتے ہیں، جھولیاں پھیلاتے ہیں، اللہ صحیح کام یہاں جو ہو رہے ہیں ان کو اللہ صحیح سے صحیح تر بنا دے دے، اللہ کاموں کو مفید بنا دے دے، مدد فرما دے دے، ضرورتیں پوری کرا دے دے. کتنی عمارتیں بننے ہیں ہمارے یہاں کے اساتذہ، ان کی فیملیز جن مکانوں میں رہ رہے ہیں ان مکانوں میں بہت پریشانی آ رہی ہیں، مکان ٹوٹ رہا ہے، بارش کا پانی اندر بہت رہا ہے، ہماری بچیاں بہت پریشان ہو رہی ہیں، رات رات بھر جاتے ہیں، اللہ اللہ مکانوں کی مرمت کا انتظام بھی نہیں ہے، اللہ غیبی خزانے سے اللہ اللہ انتظام کروا دیجیے، ضرورتیں پوری کروا دیجیے. اللہ ہم نے اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اللہ 2 سال سے یہ ہمت کر رکھی ہے کہ یہیں کے آنے والے لوگوں کے سامنے ہم یہاں کی ضرورتیں رکھ دیتے ہیں، دعائیں اس کے پہلے بھی کرتے ہیں، اس کے درمیان بھی کرتے ہیں، دعائیں آپ اس کے بعد بھی کرتے ہیں، اور اللہ آپ دعا ہیں آنے والے ہمارے یہ غریب اور کمزور ساتھی، اللہ اپنے حوصلوں سے زیادہ اللہ قربانیاں پیش کرتے ہیں اور اس کے ذریعے الحمدللہ کام چلتا رہتا ہے. اللہ ان سب کو اپنی شان آنے کے مطابق جزا خیر عطا فرمائے. اللہ ان کی جان و مال، عزت و آبرو، کمائی میں، اولادوں میں بہت برکتیں نصیب فرما، پریشانیوں کو دور فرما. اللہ دن دونی رات چوگنی ترقی ان کے ایمان میں اور ان کی حلال روزی میں نصیب فرما. اللہ ان کے بچوں کے اچھے رشتے نصیب فرما. اللہ ان کی بچیوں کو نصیب اچھا فرما. اللہ اولاد کے دکھ سے ہم سب کو بچائے رکھیے، اولاد کے دکھ سے ہم سب کو بچائے رکھیے. جب کسی کے بیٹے کے ساتھ ظلم ہوتا ہے تو ماں باپ پر جو کچھ گزرتی ہے وہ صرف ماں باپ ہی جانتے ہیں. اللہ اپنے جگر کے ٹکڑوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہوا دیکھ کر مائیں اللہ سو نہیں پاتی، رات رات بھر روتے رہتے ہیں، تو سسرال میں بیٹے کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. اللہ ہر ساس کو اپنی بہو کو پیار کے ساتھ رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہر بہو کو اپنی ساس کا دل جیتنے کا طریقہ نصیب فرما، ہر نند اور بھاوت کے درمیان سگی بہنوں اور سہیلیوں جیسی محبت کا رشتہ پیدا فرما. اللہ گھروں کے تعلقات کو ٹھیک فرما، ماحول کو خوشگوار بنا، اس کا طریقہ نصیب فرما. اللہ ہمارے مدرسے کے ایک ایک بچے، دارالعلوم ربانی کے ایک ایک طالب علم، معہد الامام قاسم مانوتوی کا ایک ایک طالب علم، اللہ معہد امام ربانی اور معہد امام ولی اللہ دہلوی اللہ کے ایک ایک طالب علم، اللہ مدرسۂ خدیجۃ الکبریٰ کے ایک ایک طالبہ اور تمام معلمین و معلمات، اور ہمارے مدرسے کے ایک ایک کانپن کو اصلی دین دار بنا، تقوی والا بنا، ذکر والا بنا، علم والا بنا، صفات والا بنا. اللہ ان بچوں کو علماء سلف جیسا بنا دیجیے، ان بچوں کو علماء سلف جیسا بنا دیجیے. اللہ ان کے دل میں ایمان اور علم پر نور پیدا فرما، تقوی نصیب فرما، گناہوں سے حفاظت فرما. اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، اور جو نہیں مان سکے مانگنا چاہیے تھا اللہ وہ بھی عطا فرما دیجیے. اللہ ایک گزارش آخر میں اور کرنا چاہتے ہیں، ہم سب آپ کے بندوں اور بندیاں جتنے یہاں حاضر ہیں، دور بیٹھ کر جو امین کہہ رہے ہیں، اللہ آپ ان سب کے نام جانتے ہیں، ہم سب کے بڑے باروں کے نام لے کر آقا و مولا رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم ناکارا نکمے ناہنجار فاسق و فاجر امتیوں کی طرف سے محبت بھرا سلام بھجوا دیجیے، محبت بھرا سلام بھجوا دیجیے، اور یہ پیام بھجوا دیجیے کہ آپ کی امت شرمندہ، آپ کی یہ امت شرمندہ، آپ کی یہ امت شرمندہ ہیں، نگاہ کرم کے سائل ہیں، توجہ کے طالب ہیں، ایمان مانگ رہے ہیں، ایمان مانگ رہے ہیں، ایمان کامل مانگ رہے ہیں، مقابلے کے میدان میں ثابت قدمی مانگ رہے ہیں، عافیت مانگ رہے ہیں. اے رب کریم ہماری ان دعاؤں پر آپ اپنے محبوب سے بھی اللہ آمین کہلوا دیجیے، اس پیغام کو ہم تک پہنچا دیجیے، اللہ ہمارا سلام اور یہ پیغام پہنچا دیجیے.
اللہ یہ موسم حج ہے, آپ کے بہت سے خوش نصیب بندے اور بندیاں پہنچ چکے, خوش نصیب ہیں جو طواف کر رہے ہیں, چل رہے ہیں حجر اسود کو, مقام ابراہیم کی زیارت, صفا مروہ کی سعی کر رہے ہیں, طواف کر رہے ہیں, مدینہ منورہ حاضر ہو چکے ہیں, بہت سے ہیں جو راستے میں ہیں. اللہ اللہ ہم دور پڑے ہوئے غریبوں کو بھی تو بلا لی, اللہ بلا کتنا دے جاتا ہے کہ آپ کے بل کو دیکھیں, سجدے کریں, چوڑیں, طواف کریں, چپل لگائیں, بلا کے پاپ پاپ پکڑ کر چمٹ پر دعائیں مانیں, ملتدم سے چمٹیں. کتنا دل چاہتا ہے صفا مروہ کے چکر لگائیں, گنگن پیئیں, عرفات جائیں, عرفات جائیں, منا جائیں, خاندان ابراہیمی کو یاد کریں. کتنا دل چاہتا ہے کہ مدینہ حاضر ہوں, دربار نبوت پر حاضر حاضر ہو کر معافی مانگے, اپنے آقا سے, اپنے رہبر سے معافی مانگے, ارد سلام بنا بنانا پیش کریں, گنبد خضرہ کو دیکھیں, مسجد نبوی میں نمازیں پڑھیں, روضۃ الجنہ میں نمازیں پڑھیں. آپ مسبب الاسباب ہیں, ہم سب کو بلائیں, سب کو بلائیں. اللہ ہمارے گھر والوں کو بلا لیجیے, ہمارے بچوں کو بلا, ہمارے شاگردوں کو بلا, سب کو بلا. اللہ ہم سب کی الگ الگ جو ضرورتیں ہیں وہ بھی پوری فرمائیں, الگ الگ جو پریشانیاں ہیں وہ دور فرمائیں. اے رب کریم, دین اور دنیا دونوں کی خیرات ہم آپ ہی سے مانگیں, ہمیں دنیا کی خیرات بھی دے دیجیے, دین کی خیرات بھی دے دیجیے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.